نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. دوستو، اللہ پاک نے ہمیں دنیا میں تھوڑے سے عرصے کے لیے بھیجا ہے. قیامت کے دن اللہ پاک فرمائیں گے: کم لبستم فی الارض، دنیا میں کتنا رہ کر آئے؟ قالوا لبسنا یوما او بعض یوم، ایک دن. نہیں نہیں نہیں، دن کا بھی تھوڑا سا حصہ، چھوٹی سی زندگی، دن کا بھی تھوڑا سا حصہ ہے. اصل زندگی میرے بھائیو آخرت کی ہے، جو موت کے بعد شروع ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں نا مستقبل سنوارو، بالکل ٹھیک بات کہتے ہیں. مستقبل کو سامنے رکھو، مستقبل کی فکر کرو بیٹا، اپنے مستقبل کو سوچو. بہت بالکل صحیح جملے ہیں، بالکل. لیکن مستقبل ہے کیا بھائی؟ مستقبل موت سے شروع ہوتا ہے بھائی. ہاں، مستقبل مرنے کے بعد کی زندگی، موت کے بعد. ہم دنیا میں دنیا بنانے نہیں آئے، ہم دنیا میں آخرت بنانے آئے. جو پیدا ہوا اسے مرنا بھی ہے. پیدا ہونے کا مطلب ہی ہے کہ مر جانا ہے. جیسے گاڑی میں سوار ہونے کا مطلب ہی ہے کہ کہیں جا کے اتر جانا ہے. دنیا میں آدمی بعد میں آتا ہے اور اس کے جانے کا وقت پہلے طے ہو چکا ہوتا ہے. اچانک اتفاقاً بے وقت کوئی نہیں مرتا، ہر آدمی اپنے وقت پہ مرتا ہے. ہاں، دنیا میں آنے کی ترتیب ہے، باپ سے پہلے بیٹا کوئی نہیں آتا، جانے کی کوئی ترتیب نہیں. دادا موجود پوتا گیا، ابا موجود بیٹا گیا، اما موجود بیٹی گئی. کتنے لوگ ہیں جو سورج کا طلوع دیکھتے ہیں، غروب نہیں دیکھ پاتے. درزی کو کپڑے سلنے دیتے ہیں، ابھی کپڑے سل کے نہیں آئے تھے کہ کفن سل جاتے ہیں. پتا نہیں کس کس کا کفن بازار میں آ چکا ہے. جانا ہے، رہنا نہیں ہے. ایک آدمی کہنے لگا میں مرتے مرتے بچ گیا، دوسرے نے کہا بھائی بچتے بچتے مری جاؤ گے، کون بچا ہے؟ انبیاء بھی گئے، صحابہ بھی گئے، اولیاء بھی گئے، بڑے بڑے حکمران بھی گئے، سب گئے. ہم سب کے بارے میں ایک دن خبر آئے گی کہ فوت ہو گئے. اور سننے والے کہیں گے انا للہ و انا الیہ، اور فوراً پوچھیں گے جنازہ کب ہے. اور مجمع، دوست احباب رشتہ دار پڑوس کب اکٹھے ہوں گے؟ جنازے میں. اور دفنانے میں چند لوگ، اور دفنانے کے آدھے گھنٹے بعد قبر پہ کوئی بھی نہیں ہوگا، کوئی بھی نہیں ہوگا. یہ دنیا اصل نہیں ہے بھائی، اصل آخرت ہے. ایک صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول مجھے نصیحت فرمائیں. آپ نے کوئی لمبا چوڑا بیان نہیں، یہ مختصر سی بات کیا فرمایا؟ نماز پڑھو تو یہ سمجھ کر کہ زندگی کی کون سی نماز ہے، کہ آخری نماز. یہ کسی بوڑھے سے نہیں، کسی بیمار سے نہیں، ہم سب کے لیے ہے. ہم خطرے میں کسے سمجھتے ہیں جس کو ڈاکٹروں نے جواب دیا ہوا ہے کہ پتہ نہیں کب خبر آئی. نہیں، پتہ کسی کا بھی کوئی نہیں، پتہ کسی کا. ایک ڈاکٹر صاحب مریض کو دیکھا، اور دیکھنے کے بعد اس کے بارے میں کہا کہ نہیں نہیں نہیں، یہ نہیں بچے گا بھائی، یہ تو چند دنوں کا مہمان ہے. جواب دے دیا. اللہ کی شان، مریض ٹھیک ہو گیا، ڈاکٹر صاحب فوت ہو گئے. ایک ڈرائیور گاڑی چلا رہے تھے تو سرخ اشارہ آیا تو
بس روک لی. سرخ اشارہ آیا تو بس روک لی. اب سبز اشارہ آیا اب وہ بس نہیں چلا رہا ہے. لوگوں نے شور مچایا وہ بیٹھا ہے, اس کو ہلا کے دیکھا تو ڈرائیور صاحب فوت ہو چکے تھے. ہاں فوت ہو چکے تھے. ایک ڈاکٹر صاحب کلینک میں نا مریض کو دیکھ رہے تھے اور اس کا ہاتھ پکڑ کے نبض چیک کر رہے, اور نبض دیکھتے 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 اپنا ماتھا جو ہے نا وہ میز پہ ٹکا دیا. اب مریض ڈاکٹر صاحب سے کہہ رہا ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب کیا ہوا کیا ہوا, تو دیکھا تو ڈاکٹر صاحب فوت ہو چکے تھے. ہاں جانا ہے بھائی. ایک مولانا صاحب جنازہ پڑھا رہے تھے, دو تکبیریں ہوئی نا تو مولانا صاحب ہی گر گئے, دیکھا تو فوت ہو گئے. ارے کیا زندگی ہے بھائی. دھاگا ہاں کچا پتہ نہیں کب ٹوٹا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کپڑے والا کپڑے کو پھاڑتا ہے, بعض اوقات آخر میں ایک دھاگا اٹکا رہ جاتا ہے. بس یہ جیسے دھاگا اٹکا ہوا ہے ابھی ٹوٹا, اسی طرح دنیا کی زندگی پتہ نہیں کب ختم ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہاتھ لمبا فرمایا, ایک ہاتھ پیچھے اپنی گدی پہ رکھا. اب یہ آدمی کی تمنائیں ہیں, امیدیں ہیں, خواہشات ہیں, اور یہ سر پہ موت بیٹھی ہوئی ہے. ہر رمضان بہت ساروں کا آخری ہوتا ہے, ہر عید بہت ساروں کی آخری, ہر صبح بہت ساروں کی آخری ہے. مرنا ہے بھائی, پھر مرنے کے بعد زندگی ہے, موت خاتمہ نہیں. موت کیا ہے؟ انتقال ہے دنیا سے آخرت کی طرف, عارضی زندگی سے ہمیشہ کی زندگی کی طرف. جو نظر آ رہا وہ نظر آنا بند ہو گیا, جو نظر نہیں آ رہا وہ نظر آنا شروع ہو گیا, یہ موت ہے. پھر مرنے کے بعد یا جنت یا جہنم, یا جنت یا جہنم, فریق فی الجنت و فریق فی السعیر. ایک گروہ جنت میں, ایک گروہ جہنم میں, تیسرا کوئی ٹھکانا نہیں. جتنے مر چکے موجود آئندہ, یا جنت یا جہنم, یا جنت یا جہنم. کامیاب کون, ناکام کون؟ ہر آدمی کامیابی چاہتا ہے, ہر آدمی ناکامی سے بچنا چاہتا ہے. کامیابی کسے کہتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا, یہ کامیاب ہو گیا, یہ ہے کامیابی. ہاں دنیا کا بادشاہ مر کے جہنم ناکام, دنیا کا فقیر مر کے جنت کامیاب. زندگی سائیکل پر یا جہاز پر, مر کے جنت کامیاب, مر کے جہنم ناکام. کامیابی کیا ہے مر کے جنت؟ جنت کیا ہے؟ اللہ کا مہمان خانہ ہے. جنت کیا ہے؟ اللہ کا مہمان خانہ ہے, اور جہنم اللہ کا قید خانہ ہے. جنت اللہ کا مہمان خانہ ہے. جنت ہے نا وہ ایسی زوردار. اللہ فرماتے ہیں میں نے وہ کچھ تیار کیا جو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, کسی کان نے سنا نہیں, کسی کے دل پر اس کا تصور بھی نہیں آ سکتا, سوچ بھی نہیں سکتا. ہاں ایک صحابی نے عرض کیا حضور جنت میں انگور ہوں گے انگور؟ فرمایا ہاں ہاں انگور ہوں گے. جہاں آدمی نے جانا ہوتا ہے, جہاں کی تیاری ہوتی, وہاں کے بارے میں آدمی پوچھتا ہے موسم کیسا ہے, کھانا کیسا ہوگا, کپڑے کون سے ہوں. تو جنت کا شوق تھا, تیاری تھی, تو جنت کے بارے میں سوالات تھے کہ حضور جنت میں انگور ہوگا؟ فرمایا ہاں ہاں کہ حضور جنت کا جو انگور ہے اس کا خوشہ کتنا بڑا. اب عقل کیا کہے گی؟ 2 کلو 10 کلو 20 کلو, بس اور کیا عقل. آپ نے فرمایا کوا اڑے اور سیدھا جائے, نہ دائیں نہ بائیں. ہاں اور ایک ہفتہ اور دو ہفتہ اور تین, ایک مہینے تک کوا اڑتا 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 جہاں تک پہنچے گا, اتنا بڑا جنت میں انگور کا ایک خوشہ ہوگا. اب یہ بات عقل میں تو نہیں آتی نا. اب جو آدمی دین سے ہٹ کر چلتے ہیں, ایمان جن کا کمزور ہوتا ہے, وہ جب ایسی بات سنتے ہیں نا کہ جی اتنا بڑا انگور کا خوشہ ہوگا کہ ایک مہینے تک کوا اڑتا اڑتا جہاں تک پہنچے گا, اتنا بڑا انگور کا خوشہ ہوگا. اب جن کا ایمان بہت کمزور ہوتا ہے نا, وہ کہتے ہیں یار یہ کوئی بات ہے مولانا صاحب کی کرنے والی, یہ کوئی عقل کی بات ہے یار.
ہاں کہتے ہیں ارے بھائی اللہ نے یہی تو فرمایا کہ یہ بات عقل میں نہیں آ سکتی. عقل میں ہاں اللہ سب کو جنت عطا فرمائے گا. یہی تو محنت ہے تبلیغ میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کی نعمتوں میں سے کوئی نعمت اتنی مقدار کی جو ایک ناخن اٹھا لے, ناخن اگر اس دنیا میں ظاہر کر دی جائے تو ساتوں زمین ساتوں آسمان اس سے چمک اٹھیں گے. خدا نخواستہ, خدا نخواستہ اگر جہنم ہے اللہ سب کی حفاظت فرمائے. تو سب سے چھوٹا عذاب, سب سے ہلکا عذاب کیا ہوگا؟ آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے اور اس سے دماغ ایسے کھولے گا جیسے ہنڈیا میں پانی کھولتا ہے, اور وہ یہ سمجھ رہا ہوگا کہ جہنم کا سب سے سخت عذاب مجھے دیا جا رہا ہے حالانکہ وہ سب سے ہلکا عذاب ہوگا. تو مرنے کے بعد یا جنت یا جہنم, انبیاء علیہ السلام کو اللہ نے دنیا میں بھیجا. کس لیے بھیجا؟ کہ سارے انسان جہنم سے بچ جائیں, سارے انسان جنت میں چلے جائیں. جیسے ماں باپ کو اپنے بچوں سے تعلق ہوتا ہے, ماں باپ اپنے بچوں کی رہنمائی کرتے ہیں, بیٹا یہ صحیح یہ غلط, یہ اچھا یہ برا, اس میں نفع اس میں نقصان, بیٹا یہ کرنا یہ نہ کرنا. اسی طرح اللہ کو اپنے بندوں سے تعلق ہے, اللہ اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا. اب قیامت تک کوئی نبی نہیں, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, یہ آخری امت ہے. اس امت کے بعد کوئی امت نہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں. اب وہ انبیاء والی جو محنت ہے وہ اللہ نے اس امت کو دی ہے. پہلے نبی آتے تھے کسی ایک قوم کے لیے, کسی ایک ملک کے لیے, کسی ایک زمانے کے لیے, اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بن کر آئے پورے عالم کے لیے اور قیامت تک کے زمانے کے لیے. اب پورا عالم ہماری محنت کا میدان ہے, اور پورا دین زندہ ہو اور پوری دنیا میں زندہ ہو یہ ذمہ داری ہے, یہ مسلمان کا کام ہے. یہ تبلیغ کی محنت, یہ تبلیغ کی محنت, یہ اجتماع, یہ چار ماہ, یہ چلہ, یہ تین دن, یہ گشت, یہ مشورہ, یہ کیا ہے؟ کہ مسلمان اپنی حیثیت کو پہچانے, مسلمان اپنی ذمہ داری کو پہچانے, مسلمان اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانے. مسلمان بھول گیا, مسلمان بھول گیا. ہاں نماز پڑھنا بھولا نہیں, چھوٹی ہے. زکوٰۃ نہ دینے والے بھولے نہیں, چھوٹ گئی. مانتے ہیں کہ زکوٰۃ دینی چاہیے. روزہ نہ رکھنے والے مانتے ہیں کہ روزہ رکھنا چاہیے, اور غلطی ہے کہ میں نہیں رکھتا, یعنی کہ بھول گئے روزہ رکھنا. حج نہ کرنے والے مانتے ہیں کہ حج کرنا چاہیے اور کرنا ہے, ہاں بھولے نہیں. لیکن ایک مسلمان نماز پڑھتا ہے اور روزہ رکھتا ہے اور زکوٰۃ دیتا ہے اور حج کرتا ہے اور اعتکاف بیٹھتا ہے اور عمرے کرتا ہے, او بڑے بڑے صدقے خیر کے کام کرتا ہے, پہلی صف میں نماز ہے, تہجد کا اہتمام ہے, اشراق کے بعد مسجد سے نکلنا ہے, ماشاءاللہ بڑے بڑے خیر کے کام ہیں, بہت اونچے اونچے اعمال ہیں. اللہ سب کو یہ توفیق عطا فرمائے. لیکن اس نے دین کا کام, دین کی محنت, اعلاء کلمۃ اللہ, دین کا احیاء, دین کی نشر و اشاعت, اللہ کے پیغام کو لوگ لے کے پھرنا, لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا, لوگوں کو دین پر لانا, لوگوں سے توبہ کروانا, اس محنت کو چھوڑ دیا, اس محنت کو چھوڑ دیا تو کیا ہوا؟ وہ اپنے آپ کو قصوروار بھی نہیں سمجھ رہا. کیوں؟ کہ وہ کیا, وہ اس بات کو مانتا ہی نہیں کہ میرے سے غلطی ہو رہی. میں نماز تو پڑھتا ہوں, میں روزہ تو رکھتا ہوں, وہ بھول گیا اپنا کام, اپنی حیثیت, اپنی ذمہ داری. ہاں دین اور چیز, دین کی محنت اور چیز ہے. نماز پڑھنا دین, روزہ رکھنا دین, حج اعتکاف دین, اور دین کی محنت تبلیغ میں جو محنت ہو رہی کیا ہے؟
کہ مسلمان اپنی حیثیت کو پہچانے. ہم مسلمان ہیں, سب کہیں الحمدللہ, یا اللہ, جو اسلام کی نعمت سے محروم ہیں توبہ توبہ, کتے کھاتے ہیں, چوہے کھاتے ہیں, توبہ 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 توبہ. اللہ نے کتنی بڑی نعمت دی, ایمان کی دولت, اسلام کی دولت, کلمے کی دولت. مسلمان ہونا بڑی بات ہے, افسر ہونا, وزیر ہونا, وزیر اعظم ہونا بڑی بات نہیں, مسلمان ہونا بڑی بات ہے. اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا, یہ بہت بڑی نعمت. ہم مسلمان ہیں, کیا مطلب؟ ہماری جان اسلام کے لیے, ہمارا مال اسلام کے لیے, ہمارا جینا مرنا اسلام کے لیے. اسلام چمکے گا تو مسلمان بھی چمکے گا, اسلام کو عزت ملے گی تو مسلمان کو بھی عزت ملے گی, اسلام کو تقویت ملے گی تو مسلمان کو بھی تقویت ملے گی. مسلمان کی عزت کپڑوں سے نہیں, مسلمان کی عزت عہدوں سے نہیں ہے, مسلمان کی عزت گاڑیوں سے نہیں ہے, مسلمان کی عزت چیزوں سے نہیں, مسلمان کی عزت اسلام کی عزت میں چھپی ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب شام میں داخل ہوئے تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ نے عرض کیا, حضرت ذرا کپڑے بدل لیں, سواری بدل لیں, لوگ استقبال میں آپ کے انتظار میں, ایک ہاتھ مارا سینے پر, یہ تم نے کیا بات کی ہے, ہماری عزت کپڑوں سے ہے, ہماری عزت سواریوں سے ہے, اور کوئی اور ایسی بات کہتا تو میں بڑی سخت سزا دیتا. اور ایک بہت طاقتور جملہ ارشاد فرمایا اور قیامت تک کے مسلمانوں کو پیغام دیا, کیا؟ اعزنا اللہ بالاسلام, اللہ نے ہمیں جو عزت دی ہے وہ اسلام کی وجہ سے دی ہے, اور اگر اسلام کو ہم چھوڑیں گے اللہ ہمیں ویسے ہی ذلیل کرے گا جیسے پہلے ہم ذلیل تھے. ہاں ہم مسلمان ہیں, ہم مسلمان ہیں. مولانا یاسر رحمۃ اللہ علیہ میواتیوں پر ایسی محنت فرمائی, اتنا دینی شعور زندہ کر دیا کہ ایک میواتی بوڑھا سامنے بیٹھا تھا تو مولانا یاسر رحمۃ اللہ علیہ تشکیل فرما رہے اور اس بوڑھے سے فرمانے لگے, ارے ارے تو مسلمانوں کی عزت چاہے کہ نہ چاہے, ارے تو مسلمانوں کی عزت چاہے کہ نہ چاہے. تو بوڑھا میواتی کہنے لگا, حضرت میں تو اسلام کی عزت چاہوں, میں تو اسلام کی عزت چاہوں. ہاں یہ محنت ہو رہی, ہم مسلمان ہیں اور ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں, اور قیامت تک کوئی نبی نہیں ہے. اب پورا دین زندہ ہو اور پوری دنیا میں زندہ ہو, سارے مسلمان پورے اسلام پر آئیں اور غیروں کے لیے اسلام کا دروازہ کھلے, اور ملکوں کے ملک اسلام میں آئیں اور قوموں کی قوم اسلام میں آئیں, اور جہنم سے بچیں اور جنت میں جائیں. یہ ہمارا کام ہے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. بکریاں چرانے والا جنگل میں بکریاں چرا رہا, کہاوت ہے, کہاوت حقیقت نہیں, سمجھانے کے لیے. شیر کا بچہ مل گیا, شیر کا بچہ پکڑا, بکریوں میں لا کے چھوڑا, اب وہ بکریوں میں پلا ایک سال, دو سال, تین سال, بھول گیا کہ میں شیر ہوں. بکریوں میں رہتا رہتا سمجھا میں بھی, بکریاں چاروں طرف نظر آ رہی نا تو سمجھا میں بھی بکری. آج دنیا کا ماحول, دنیا کی دوڑ, دنیا کی سوچ, دنیا کا شوق, پیسے کی فکر, گھر اچھا, کپڑے اچھے, مکان اچھا, تنخواہ اچھی, سواری اچھی, یہی زور لگ رہا, یہی دوڑ لگی ہوئی, اسی کے شوق چڑھے ہوئے, اسی کے لیے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی فکر لگی ہوئی, تو وہ سمجھا کہ میرا بھی یہی کام ہے, میرا بھی یہی کام ہے. ہاں ظلم, ظلم کسے کہتے ہیں؟ وضع الشیء فی غیر محلی, جہاں کے لیے چیز بنی وہاں نہ لگانا, کہیں اور لگا دینا, یہ ظلم. اللہ نے جان, یہ مال, یہ وقت, یہ استعداد, یہ صلاحیت دی, کس لیے؟ یہ مسلمان کی صلاحیت اللہ کے اس دین کے پھیلانے پر لگتی, اعلاء کلمت اللہ پہ لگتی, دین کے احیاء پہ لگتی, اور دین کی نشر و اشاعت پر لگتی. لیکن وہ صلاحیت لگ گئی مال کمانے پر, ضرورتیں پوری کرنے پر, خواہشات پوری کرنے پر, ایک دکان سے دو دکان پر, دو سے تین پر, ایک فیکٹری سے دو فیکٹری, دو فیکٹری سے تین فیکٹری, چھوٹی سے بڑی فیکٹری, ایک گاڑی سے دو گاڑی. بڑ یہ صلاحیت غلط جگہ لگ گئی, یہ ظلم ہے, یہ ظلم ہے. اور ظالم کی دعا قبول نہیں ہوتی, ظالم کی دعا قبول. آج مسلمان امت جائے ظلم پر ہے, اپنا کام چھوڑ دیا, اپنی حیثیت کو بھول گئے. یہ تبلیغ, یہ محنت ہے,
یہ اجتماع یاد دہانی ہے کہ بھائی اپنی حیثیت کو پہچان لیں، یہ چھوٹی سی زندگی ہے، آج نہیں تو کل ختم، یہ بڑی قیمتی زندگی ہے، یہ دوبارہ نہیں ملنی، اور بڑی تیزی سے جا رہی، سال شروع پھر ختم، مہینہ شروع پھر ختم، کہ رمضان آ رہا کہ رمضان جا رہا ہے، کہ سردیاں آ رہی کہ سردیاں جا رہی، کہ گرمی آ رہی کہ گرمی جا رہی، نہیں، چھوٹی چھوٹی سی زندگی ہے، یہ ختم ہونے والی ہے. اللہ نے بہت بڑا کام دیا، انبیاء والا کام، ہم نبی نہیں ہیں، یہ کام انبیاء والا، ہم بڑے نہیں ہیں، یہ کام بہت بڑا ہے، یہ کام بہت بڑا ہے. یہ ساری دنیا کے انسان مل جائیں، نبی کے برابر نہیں، نبی کی جوتی کے برابر نہیں، ساری دنیا کے کام مل جائیں، فلاں کام، یہ سارے کام نبی کے کام کے برابر نہیں ہو سکتے. نبی کا مقام اونچا تو نبی کا کام بھی اونچا ہے. اللہ نے ہمیں انبیاء والا کام دیا ہے، پورا عالم ہماری محنت کا میدان ہے، پورا دین زندہ ہو اور پوری دنیا میں زندہ ہو، یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے. تو پہلی بات کیا ہے، یہ سارا مجمع نیت کرے، ہمیں پوری دنیا میں پورا دین زندہ کرنا ہے انشاءاللہ. ہاں، یہ جذبہ ہو، یہ عزم ہو، یہ نیت ہو، یہ شوق ہو، یہ ولولہ ہو، کیا افسر بننے کا شوق، اور کیا وزیر بننے کا شوق، اور کیا حکومت لینے کا شوق، اور کیا مالدار بننے کا شوق، نہیں نہیں ہمارا شوق کیا ہو، اللہ کا دین زندہ ہو، مسجدیں آباد ہوں، اعمال زندہ ہوں، اور سارے کے سارے لوگ اسلام میں داخل ہوں، اور یہ خبریں آئیں. حاج صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، ہمیں یہ انتظار کرنا چاہیے کہ کب یہ خبریں آتی ہیں کہ آج فلاں ملک اسلام میں داخل ہو رہا ہے، اور آج فلاں قوم اسلام میں داخل ہو رہی، آج فلاں قبیلہ اسلام میں داخل ہو رہا ہے. یدخلون فی دین اللہ افواجا، یہ منظر قائم ہو جائے کہ لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہوں، قوموں کی قوم اسلام میں داخل ہوں، ملکوں کے ملک اسلام میں داخل ہوں، یہ ہمارا شوق ہو، یہ ہمارا ولولہ ہو، یہ ہمارا جذبہ ہو، یہ ہمارا عزم ہو. اور آج تک، اب زندگی کے 30 سال گزر گئے، 40 سال گزر گئے، 50 سال گزر گئے، صلاحیت کہاں لگ گئی، غلط جگہ پر، اگرچہ غلط کام تو نہیں کیا لیکن قوت غلط جگہ خرچ ہوئی، ضرورتیں پوری کرنے پر، خواہشات پوری کرنے پر ہماری صلاحیت غلط جگہ لگی، 30 سال، 40 سال، 50 سال، 60 سال صلاحیت غلط جگہ لگ گئی. اس پر ہمیں کیا ہو، ہمیں ندامت ہو، ہمیں احساس ہو کہ وہ بڑی غلطی ہو گئی. اگر یہ 40 سال دین کی محنت پر لگتے، اعلاء کلمت اللہ پہ لگتے، احیاء دین پر لگتے، دین کی نشر و اشاعت پر لگتے، نبی والے کام پر لگتے، کتنوں کی ہدایت کا ذریعہ بنتے، کتنوں کی توبہ کا ذریعہ بنتے. تو آج تک ہم سے جو اس دعوت کے کام میں اور تبلیغ کے کام میں غفلت ہوئی ہے، اس پر ہم اللہ سے معافی مانگ کر بقیہ زندگی کے بارے میں عزم کر لے کہ بقیہ صلاحیتیں، بقیہ زندگی اعلاء کلمت اللہ پر، دین کے زندہ کرنے پر، احیاء جمیع ما جاء به النبی علیہ السلام پر، دین کی نشر و اشاعت پر بقیہ ساری زندگی لگائیں گے انشاءاللہ. گزشتہ پر ندامت ہو، آئندہ کے لیے عزم ہو، اور جو کر سکتے کرنا شروع کریں، اب کرنا کیا ہے، تبلیغ میں پہلی محنت کیا ہے کہ کیسے ایمان مضبوط ہو اور یقین مضبوط ہو اور اللہ کی عظمت دل میں اتر جائے. بچہ پیدا ہوا تو سب سے پہلا جملہ کان میں کیا ڈالا، اللہ اکبر اللہ اکبر. سب سے بڑا کون ہے؟ اللہ. کوئی بڑا نہیں، بڑائی اللہ کی ہے، سب سے پہلی آواز ہر گاؤں، ہر بستی، ہر محلہ سب سے پہلی آواز صبح صبح، اندھیرا ہے اور سناٹا ہے، اور پہلی آواز کیا گونجی، اللہ اکبر. سب سے بڑا کون ہے اللہ. چڑھائی پہ چڑھو تو کیا پڑھو، اللہ اکبر. عید پڑھنے جا رہے تو کیا پڑھتے ہوئے جاؤ، اللہ اکبر. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. ایک راستے سے جاؤ اور دوسرے راستے سے آؤ، اور اللہ کی بڑائی کو بولتے جاؤ، عام دنوں میں 5 نمازیں، عید کا دن آیا، تحفہ ملا، آج خوشی کا دن ہے، عید کی نماز بھی پڑھنی ہے. اور کیسی نماز ہے جس میں 6 زائد تکبیریں ہیں، کہ سارا مجمع کیا کہے گا، اللہ اکبر اللہ اکبر
اللہ اکبر, سب سے بڑا کون ہے؟ اللہ. ہاں جب اللہ کی بڑائی دل میں آئے گی پھر کیا ہوگا؟ اندر سے آواز اٹھے گی, مجھے اللہ کی ماننی ہے, مجھے اللہ کے حکم کو پورا کرنا ہے. ایس ایچ او بڑا ہے پولیس اسٹیشن کا, تھانے کا, سارے وہاں کے لوگ اس کی مانتے ہیں, لیکن جب ڈی ایس پی آ جائے تو ایس ایچ او بھی کہتا ہے جی سر, کیوں کہ میرے سے بڑا ہے. ڈی ایس پی کو ایس پی بولا ہے بھاگ کے جاتا ہے, جی سر کیوں میرے سے بڑا ہے. ایس پی کو ڈی آئی جی بولا ہے, ڈی آئی جی کو آئی جی بولا ہے بھاگ کے جاتا ہے, جی سر میرے سے بڑا ہے. اور اللہ بولا ہے, اب دل میں اگر اللہ کی بڑائی ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ کی مانے گا. تبلیغ میں یہ محنت ہو رہی ہے, تبلیغ میں یہ محنت ہو رہی ہے کہ ہر مسلمان کے دل میں یہ بات اتر جائے کہ ساری کائنات کے نظام کو چلانے والا کون ہے؟ اللہ. سب کس کے محتاج ہیں؟ سب فقیر ہیں. غنی کون؟ اللہ. سب مخلوق ہیں. خالق کون؟ اللہ. سب محکوم ہیں. حاکم کون؟ اللہ. سب ضعیف ہیں. قوی کون؟ اللہ. سب عاجز ہیں. قادر کون؟ اللہ. کچھ نہ تھا کائنات میں اور کون تھا؟ اللہ. اور پھر کچھ نہ رہے گا, کون رہ جائے گا؟ اللہ. اول بھی کون؟ اللہ. آخر بھی کون؟ اللہ. ظاہر بھی کون؟ اللہ. باطن بھی کون؟ اللہ. تو کس کو راضی کرنا ہے؟ کس سے محبت کرنی؟ کس کی طرف رجوع کرنا ہے؟ کس کی طرف دوڑ لگانی؟ ہاں, لا الہ الا اللہ. کیا مطلب؟ لا مطلوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا معبود الا اللہ, لا محبوب الا اللہ. مطلوب بھی کون؟ اللہ. مقصود بھی کون؟ اللہ. معبود بھی کون؟ اللہ. محبوب بھی کون؟ اللہ. جسے اللہ ملا اسے سب کچھ ملا, اور جسے اللہ ہی نہ ملا اسے. تو اے دنیا کے تاجروں, زمینداروں, اور اے دنیا کے مالداروں اور حکمرانوں, اور اے دنیا کے سرداروں اور وزیروں, دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ اللہ کی طرف. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ, دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ ہمارا مطلوب اللہ ہے. ہمارا مطلوب, ہمارا کام بنانے والا کون؟ اللہ. عزت دینے والا کون؟ اللہ. حفاظت کرنے والا کون؟ اللہ. رزق دینے والا کون؟ اللہ. ضرورتیں پوری کرنے والا کون؟ اللہ. گھر میں 10 عورتیں بیٹھی ہیں, 10 عورتیں, بچہ چھوٹا 1 سال 1.5 سال, گھٹنوں کے بل چلے, خالہ بیٹھی, پھوپھی بیٹھی, چچی بیٹھی, تائی نانی ممانی بیٹھی, 10 عورتوں میں اس کی ماں بیٹھی ہے, اور بچہ بیچ میں کھیل رہا, بھوک لگے پیاس لگے تو گھٹنوں کے بل چلتا ہوا کدھر جائے گا؟ خالہ کی طرف, پھوپھی کی طرف. کدھر جائے گا؟ ماں. وہ سمجھتا ہے میری ضرورتیں کس سے پوری ہوتی ہیں؟ ماں سے. تو سارے انسانوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا کون؟ اللہ. تو سب کا رجوع کس کی طرف ہو؟ ہاں, مانگنا ہے تو کس سے مانگنا؟ اذا سألت فاسأل اللہ. مانگنا ہے تو کس سے مانگنا؟ اللہ سے. مدد چاہیے, واذا استعنت فاستعن باللہ. مدد چاہیے تو مدد کرنے والا کون ہے؟ اللہ. راضی کرنا ہے تو کس کو راضی کرو؟ ورضوان من اللہ اکبر ذلك هو الفوز العظیم. اللہ کو راضی کرنا یہ بہت بڑی بات, اور یہی تو سب سے بڑی کامیابی ہے, یہ ہے سب سے بڑی کامیابی. وقال ربکم ادعونی استجب لکم. تمہارا رب یہ کہتا ہے میرے سے مانگو, میں تمہاری مانگ کو قبول کروں گا, میرے سے مانگو. سب محتاج ہیں, سب ضعیف ہیں, سب خود محتاج اور ضعیف اور کمزور. حاجت پوری کرنے والا اللہ ہے, مشکل کشا اللہ ہے, حاجت روا اللہ ہے, ضرورتیں پوری کرنے والا اللہ ہے, اس اللہ سے مانگنا ہے. وقال ربکم ادعونی, تمہارا رب یہ کہتا ہے میرے سے مانگو, میرے سے. استجب لکم, میں تمہاری مانگ کو قبول کروں گا. اوفو, کوئی کدھر جا رہا ہے, کوئی کدھر جا رہا ہے, کوئی کدھر بھاگ رہا ہے. حائی صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ جملہ بہت دہراتے تھے, اللہ کے علاوہ کسی سے کوئی امید نہ ہو,
اللہ کے علاوہ کسی سے کوئی مطالبہ نہ ہو. امیدیں ہوں تو کس سے ہوں؟ اللہ سے. مطالبہ ہو تو کس سے ہو؟ اللہ سے. ہاتھ اٹھائیں کس کے سامنے؟ ہاتھ پھیلائیں کس کے سامنے؟ ہاں جیسے غریب محتاج. ہمارا مالدار بھی محتاج ہے بھائی, ہمارا صدر وزیر سب محتاج ہیں بھائی. سمد ایک اللہ ہے, غنی ایک اللہ ہے. یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ. اے لوگو تم سب کے سب فقیر ہو, اور غنی کون ہے؟ اللہ. کلکم جائع الا من اطعمته فاستطعموني اطعمكم. تم سب کے سب بھوکے ہو, اللہ خود فرما رہے ہیں میں کھلانے والا ہوں, میرے سے مانگو میں تمہیں کھلاؤں گا. کلکم عار الا من کسوته فاستکسونی اکسکم. تم سب کے سب ننگے ہو, میں پہنانے والا ہوں, میرے سے مانگو میں تمہیں پہناؤں گا. کلکم ضال الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدکم. تم سب کے سب راہ سے ہٹے ہوئے, میں ہوں راہ دکھانے والا, میرے سے مانگو میں تمہیں راہ دکھلاؤں گا. تبلیغ میں یہ محنت ہے, سب کا رخ اللہ کی طرف پھر جائے. ہر ضرورت میں, ہر حاجت میں, ہر مشکل میں, ہر پریشانی میں, ہر غریب امیر, ہر وزیر فقیر, اس کا رجوع کس کی طرف ہو جائے؟ اللہ کی طرف. آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار میں جا کے چھپے, مشرکین مکہ تلاش کرتے کرتے غار تک جا پہنچے. اندر سے حضرت ابو بکر نے دیکھ لیا کہ وہ چلے آ رہے ہیں, ان کے قدم نظر آ رہے ہیں, تو گھبرا گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحزن, ابو بکر گھبرانا نہیں. کیوں؟ ان اللہ معنا, بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. کون ہمارے ساتھ ہے؟ اللہ. اور کیسی خوبصورت بات فرمائی, ما ظنوک باثنین اللہ ثالثہما. ان دو کے بارے میں تیرا کیا گمان جن کا تیسرا کون؟ اللہ. جن کا تیسرا کون؟ اللہ. موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر نکلے, آگے آ گیا پانی, پیچھے آ گیا فرعون اور لشکر. قوم نے کہا انا لمدرکون, موسیٰ مارے گئے پکڑے گئے, آگے جائیں تو پانی میں ڈوبے, پیچھے جائیں تو لشکر مارے, ہم تو مارے گئے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ کلا, ہرگز نہیں. کیوں؟ ان معی ربی سیہدین, میرے ساتھ کون ہے؟ میرا رب ہے. میرے ساتھ کون ہے؟ میرا رب ہے. موسیٰ علیہ السلام کو جب بھیجا فرعون کی طرف اور ہارون علیہ السلام کو ساتھ بھیجا, تو اللہ نے کیا فرمایا؟ دیکھو گھبرانا نہیں, ڈرنا نہیں, اس کے پاس حکومت, اس کے پاس لشکر, اس کے پاس فوج, اس کے پاس اسلحہ, اس کے پاس ساتھ پولیس, لیکن تم نے گھبرانا نہیں ہے. کیوں؟ اننی معکما, میں خود تمہارے ساتھ ہوں, میں خود تمہارے. ہاں یہ محنت ہو رہی کہ بھائی دوستی لگا لو کس سے؟ اللہ سے. تعلق بناؤ کس سے؟ کس کو ساتھ لے لو؟ دیکھو رفتار ہے جہاز کی, رفتار ہے جہاز کی اور رخ غلط ہے. رفتار ہے چیونٹی کی اور رخ صحیح ہے, منزل پہ کون پہنچے گا؟ چیونٹی کی رفتار والا کہ جہاز کی رفتار والا؟ آج لوگوں کی رفتار کون سی ہے؟ رفتار کون سی ہے؟ جہاز کی. اوف او, ایسی تیزیاں, ہوشاریاں, چالاکیاں, صبح کہیں دوپہر کہیں, اس سے تعلق اس سے تعلق, یہ بنا لو, ایک سے دو, دو سے چار, اتنی دو دوڑ لگی ہوئی, لیکن رخ غلط ہے. مقصود کیا بنا ہے؟ مال مل جائے, حکومت مل جائے, عہدہ مل جائے, چیزیں مل جائے, گاڑی مل جائے, زیور مل جائے, فرنیچر مل جائے. یہ رخ غلط ہے. تبلیغ میں کیا محنت ہو رہی کہ کس کو ساتھ لے لو؟ اللہ کو. کس کو ساتھ لے لو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم درخت کے نیچے آرام فرما رہے ہیں, آپ کی تلوار لٹکی ہوئی ہے. ایک کافر آیا, اس نے تلوار ہاتھ میں لی, اب آپ کی آنکھ کھولی, وہ تلوار لے کے سامنے کھڑا ہے اور کیا کہتا ہے؟
من يمنعك مني آج آپ کو میرے سے کون بچائے گا اسی ہاتھ میں تلوار ہے آپ خالی ہاتھ ہیں آپ نے بغیر کسی خوف گھبراہٹ جھجک کے فرمایا اللہ کون بچائے گا اس نے پھر کہا من يمنعك مني کون بچائے گا فرمایا اللہ فسقط السيف من يده اس کے ہاتھ کانپنے لگے تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی آپ نے فرمایا اب تو بتا کہ تجھے کون بچائے گا میرے سے اس نے کہا آپ تو بڑے بھلے آدمی ہیں آپ نے فوراً اس کو دعوت دی داعی کا جذبہ انتقام کا نہیں ہوتا داعی کا جذبہ ہدایت کا ہوتا ہے داعی کا جذبہ دعوت کا ہدایت کا ہے یہ محنت ہو رہی ہر مسجد میں جماعت ہو ہر جماعت روزانہ گشتیں کرے یہ کیا کریں پھریں گھر گھر جائیں گلی گلی جائیں ہر غریب امیر کے پاس جائیں ہر ریڑی والے چھابڑی والے کے پاس جائیں ہر مزدور کے پاس جائیں تبلیغ پھرنا تبلیغ نقل و حرکت تبلیغ چلت پھرت ہے تبلیغ خود چل کے جانا ہے خود چل کے جانا ہے دعوت کے اصولوں میں سے ایک اصول کیا ہے عرض النفس علی الآخرین اپنے آپ کو دوسروں پر پیش کرنا ہمیں لوگوں کا انتظار نہیں کرنا کہ لوگ ہمارے پاس آئیں ہمیں خود لوگوں کے پاس جانا ہے انبیاء لوگوں کا انتظار نہیں فرماتے انبیاء خود چل کے جاتے تھے ہمیں خود چل کے جانا ہے ایک ایک کے پیچھے جانا ہے گھر گھر جانا ہے گلی گلی جانا ہے ہر دکان غریب امیر کے پاس جانا ہے ہر مزدور وزیر کے پاس جانا ہے جہاں تک ہاتھ پڑتا ہے جہاں تک پہنچ سکتے ہیں جہاں تک ہم جا سکتے ہیں وہاں پہنچ کر پیار سے محبت سے نرمی سے شفقت سے یہ بات سمجھنا اور یہ بات سمجھانا کہ اے دنیا کے انسانوں کس کو راضی کر لو اللہ ہمارا کام بنانے والا کون ہے لوگوں کا رخ صحیح کرنا ہے بھائی دیکھو ایک لکھو کیا لکھو بھائی پھر لگاؤ صفر کتنے ہو گئے دس دوسرا صفر سو تیسرا صفر چوتھا صفر پانچواں صفر ایک لاکھ دس لاکھ ایک کروڑ دس کروڑ ایک ارب دس ارب ایک کھرب دس کھرب صفریں لگائی جاؤ لگائی جاؤ لگائی جاؤ اب کیا کرو ایک ہٹا دو کیا کرو پیچھے کیا رہ گیا پیچھے کیا رہ گیا صفر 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 لاکھ کماؤ کروڑ کماؤ ایک دکان دس دکانیں ایک فیکٹری دس فیکٹریاں ایک پلاٹ دس پلاٹ اگر اللہ ساتھ نہیں ہے تو سب صفر ہے اگر اللہ ساتھ نہیں ہے تو ہاں جو اللہ چاہیں گے وہ ہوگا جو لوگ چاہیں گے وہ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ جو تم چاہو گے وہ نہیں ہوگا اور جو اللہ چاہیں گے وہ ہوگا مَا شَاءَ اللَّهُ كَانَ وَمَا لَمْ يَشَاءَ لَمْ يَكُنْ جو اللہ نے چاہ لیا وہ ہو کے رہے گا جو اللہ نے نہیں چاہا وہ نہیں ہوگا اِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَن يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُنْ ہاں جب اللہ ارادہ فرماتے ہیں فرماتے ہو جا تو ہو جاتے ہیں اللہ کے لیے آسان بھی آسان ہے اللہ کے لیے مشکل بھی آسان ہے اللہ کے لیے ناممکن بھی آسان ہے اللہ کو ساتھ لیں ہمارا مطلوب اللہ ہے ہمارا مقصود اللہ ہے کام بنانے والا اللہ ہے تو اتل ملک من تشاء وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اللہ جسے چاہیں بادشاہت دیں جس سے چاہیں بادشاہت چھین لیں جس کو چاہیں عزت دیں جس کو چاہیں ذلیل کر دیں يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ جو چاہیں پیدا کریں يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ جسے چاہیں بیٹے دیں جسے چاہیں بیٹیاں دیں جسے چاہیں بیٹے بیٹیاں دونوں دیں اور جسے چاہیں نہ بیٹا دیں نہ بیٹی دیں ہاں بھائی اللہ کو ساتھ لے لو بھائی
اللہ کو اور اللہ کو ساتھ لینے کے لیے محمد الرسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ میں رنگے جاؤ لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة کہ بہترین نمونہ کون ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان كنتم تحبون الله فاتبعوني اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو کیا کرنا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا ہے ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا اللہ کے رسول جو کرنے کو کہیں کر لو اللہ کے رسول جس سے روکے رک جاؤ ساری خیریں ساری برکتیں ساری بھلائیاں اللہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں چھپا کے رکھی ہے اور بھائی یہ ساتھی جو کھڑے ہیں بھائی تشریف رکھیں بھائی بھائی یہ چلنا پھرنا جو ہے بھائی بھائی سب سے گزارش ہے دیکھو بھائی یہ کون سا روز روز کا اجتماع ہے بھائی سب سے گزارش ہے تشریف رکھیں بھائی یہ جو ساتھی چل پھر رہے ہیں بھائی یہ کندھے پھلنگتے ہوئے آگے آ رہے ہیں ان سے بھی گزارش ہے بھائی سب تشریف رکھیں بھائی ساتھی ان کو بٹھائیں بھائی یہ جو ساتھی کھڑے ہیں سامنے ان کو بٹھائیں بھائی ساتھی تشریف رکھیں بھائی ساتھی تشریف رکھیں بھائی ساری خیریں ساری برکتیں ساری بھلائیاں ساری خوشیاں اللہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں چھپا کے رکھی ہیں جیسے شہد کے ساتھ مٹھاس جڑی ہوئی ہے شہد سے مٹھاس جدا نہیں ہو سکتی دودھ کے ساتھ سفیدی جڑی ہوئی ہے دودھ سے سفیدی جدا نہیں ہو سکتی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال کے ساتھ کامیابیاں جڑی ہوئی ہیں خیریں جڑی ہوئی ہیں برکتیں جڑی ہوئی ہیں خوشیاں جڑی ہوئی ہیں سارے مسئلوں کا حل اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں چھپا کے رکھا ہے کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے اللہ کے بغیر کامیابی نہیں ملے گی اور اللہ نے کامیابی اپنے دین میں رکھی ہے دین کے بغیر کوئی کامیابی نہیں ہے اللہ نے عزت عزت دینے والے اللہ ہیں اور اللہ نے عزت دین میں رکھی ہے دین کے بغیر کوئی عزت نہیں ہے دین کے بغیر کوئی حفاظت نہیں ہے دین کے بغیر کوئی مسئلے حل نہیں ہوں گے روح نکل جائے تو جسم مردہ ہے چاہے پہلوان ہو چاہے وزیر ہو جب جس دین زندگیوں سے نکل گیا تو گھر گھر مسائل استان ہے مسئلوں کا حل پیسوں سے نہیں ہے بھائی مسئلوں کا حل حکومتوں کے بدلنے سے نہیں ہے بھائی مسئلے حل کرنے والے اللہ ہیں اللہ مسائل کو حل کرے کوئی بگاڑ نہیں سکتا اللہ بگاڑے کوئی بنا نہیں سکتا اللہ حالات کو سنوار دے کوئی خراب نہیں کر سکتا اللہ حالات بگاڑ دے کوئی سنوار نہیں سکتا الا له الخلق والامر پیدا کرنے والا بھی اللہ اور امر بھی اللہ کا چلتا ہے کتنا رونا ہے حالات خراب ہیں حالات بگڑ گئے ہیں پریشانیاں بہت ہیں تو حالات سنوارنے والا کون ہے اللہ ہے تو رجوع کریں کس کی طرف معاملہ کس سے ٹھیک کریں اللہ سے جب اللہ راضی ہوتے ہیں جب اللہ راضی ہوتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے پھر اللہ بارشوں کے نظام کو ٹھیک کرتے ہیں پھر وقت پر بارشیں ہوتی ہیں وقت پر بارشیں ہوتی ہیں ضرورت کے وقت بارشیں ہوتی ہیں جب اللہ راضی ہوتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے مال سخیوں کے ہاتھ میں جاتا ہے جو لوگوں پر خرچ کریں بیواؤں پہ خرچ کریں یتیموں پہ خرچ کریں ضرورت مند لوگوں پہ خرچ کریں جب اللہ راضی ہوتے ہیں تو حکمران دین والے ایمان والے حیا والے اخلاق والے تقوی والے جن میں اللہ کا خوف ہوتا ہے انسانیت کی ہمدردی ہوتی ہے جن میں جنت کا شوق ہوتا ہے آخرت کی فکر ہوتی ہے مرنے کے بعد اٹھنا حساب کتاب اس کا یقین ہوتا ہے اہل حکمران ہوتے ہیں اہل حکمران ہوتے ہیں جب اللہ راضی ہوتے ہیں پھر مردوں کی چلتی ہے عورتوں کی نہیں اور جب اللہ ناراض ہو جاتے ہیں جب اللہ ناراض ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے پھر کیا ہوتا ہے مال بخیلوں کے ہاتھ میں
جو اپنی خواہشات پہ خرچ کریں، جو تقریبات پہ خرچ کریں، جو فنکشنوں پہ خرچ کریں، جو دکھلاووں پہ خرچ کریں، جو تعمیرات پہ خرچ کریں، تعمیرات پہ خرچ کریں، جو مال کو ضرورت مند لوگوں پہ خرچ نہ کریں، ضرورت مند لوگوں پہ خرچ نہ کریں تو اللہ ناراض ہوتے ہیں، مال بخیلوں کے ہاتھ میں جاتا ہے تو اللہ ناراض ہوتے ہیں، بارشوں کا نظام درم برم، بارشیں بند ہو جاتی ہیں، وقت پر بارشیں نہیں ہوتی، بے وقت بارشیں ہوتی ہیں، یہ اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے۔ جب اللہ ناراض ہوتے ہیں تو حکمران نااہل ہوتے ہیں، جن میں اللہ کا خوف نہیں، جن میں آخرت کی فکر نہیں، جن میں انسانیت کی ہمدردی نہیں، جن کے سامنے صرف اپنا پیٹ ہے، اپنی غرض ہے، اپنی خواہشات ہے، اپنی شہرت کا جذبہ ہے، اپنا بڑا بننے کا جذبہ ہے۔ جب اللہ ناراض ہوتے ہیں تو نااہل حکمران ہوتے ہیں، مال بخیلوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے، پھر مردوں کی نہیں پھر عورتوں کی چلتی ہے، پھر عورتیں حاوی ہو جاتی ہیں، یہ اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے۔ نظام اللہ کا چل رہا ہے، نظام اللہ کا چل رہا ہے، جسے گرمی کا نظام اللہ کا ہے، سردی کا نظام اللہ کا ہے، بارشوں کا نظام اللہ کا ہے، چاند سورج کا نظام اللہ کا ہے، کسی کا کوئی دخل نہیں، حالات بنانے والے بھی اللہ ہیں، حالات بنانے والے بھی اللہ ہیں، اللہ حالات بنائے کوئی بگاڑ نہیں سکتا، اللہ بگاڑے کوئی بنا نہیں سکتا۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں تو اللہ کو راضی کرنا ہے، ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم اللہ کے محتاج ہیں، جو کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے، آنکھیں اللہ نے دی ہیں، ہاتھ اللہ نے دیے ہیں، عقل اللہ نے دی ہے، بولنے کی طاقت اللہ نے دی ہے، سننے کی طاقت اللہ نے دی ہے، یہ زمین اللہ کی مانتی، یہ سورج اللہ کی مانتا ہے، یہ سمندر اللہ کی مانتا ہے، یہ بارشیں بادل اللہ کی مانتے ہیں، وہ انسان تو بھی اللہ کی مان، ہم اللہ کی مانیں گے، یہ کائنات ہماری مانے گی، یہ کائنات صحابہ اللہ کی مانتے تھے، صحابہ اللہ کی مانتے تھے، اس لیے زمین بھی ان کی مانتی تھی، ہوائیں بھی ان کی مانتی تھی، بارشیں بھی ان کی مانتی تھی، سارا نظام ان کے تابع تھا، کیونکہ وہ اللہ کی مانتے تھے۔ آج ہوائیں ہمارے خلاف ہیں، بارشیں ہمارے خلاف ہیں، سمندر کا نظام ہمارے خلاف ہے، کیوں؟ کیا اللہ کو ناراض کیا ہے؟ اللہ کو ناراض کیا ہے؟ تبلیغ میں یہ محنت ہو رہی، او بھائی رجوع اللہ کی طرف کرو، حالات اللہ بنائیں گے، حالات اللہ بنائیں گے، ہم اللہ کو راضی کریں، ہم اللہ کو ساتھ لیں۔ اللہ کو ساتھ لینے کے لیے کیا کرنا ہے؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال ہیں، اس میں سب سے پہلا عمل، سب سے پہلا عمل نماز ہے، نماز ہے، نماز ہے، نماز زندہ ہو جائے، نماز زندہ ہو جائے۔ جب بارش، جب گرمی آتی ہے لوگ پنکھے چلاتے ہیں، سردی آتی ہے لوگ ہیٹر چلاتے ہیں، کیوں ہیٹر چلائے؟ کہ سردی آ گئی۔ جب لوگ اللہ کو پہچانیں گے، جب یقین اللہ کی ذات پر آئے گا، جب اللہ کی عظمت دل میں اترے گی، جب اللہ سے ہونے کا ذہن بنے گا، اذان سن کے مسجد، اذان سن کے مسجد، ہمارا غریب مسجد میں، ہمارا امیر مسجد میں، ہمارا وکیل مسجد میں، ہمارا جج مسجد میں، ہمارا افسر مسجد میں، ہمارا وزیر اعظم مسجد میں، آدمی وزیر اعظم بن جائے، باپ کا تو بیٹا ہے، باپ کا تو بیٹا ہے، ہم کچھ بھی بن جائیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم سانس لینے میں اللہ کے محتاج ہیں، ہم پلک جھپکنے میں اللہ کے محتاج ہیں، ہم ہاتھ کی حرکت میں اللہ کے محتاج ہیں، ہم پاؤں سے اٹھانے میں اللہ کے محتاج ہیں، ہم دل دھڑکنے میں اللہ کے محتاج ہیں، سانس اندر لے جانے میں اللہ کے محتاج ہیں، سانس باہر نکالنے میں اللہ کے محتاج ہیں۔ نماز اللہ کا حکم ہے، کون اللہ؟ جس اللہ نے آنکھیں دی، الم نجعل له عینین، کیا میں نے تمہیں دو آنکھیں نہیں دی؟ ولسانا وشفتین، کیا میں نے تمہیں زبان نہ دی؟ کیا میں نے تمہیں دو ہونٹ نہ دیے؟ وما بكم من نعمت فمن اللہ، جو بھی تم پر نعمت ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، اللہ کی طرف سے ہے، ھذا خلق اللہ، یہ سب کچھ اللہ نے پیدا کیا، فأرونی ماذا خلق الذین من دونی، اللہ کے علاوہ کسی نے کچھ پیدا کیا تو دکھاؤ، کوئی چاول کا دانہ، کوئی ریت کا ذرہ، کوئی درخت کا پتا اللہ کے علاوہ کسی اور نے پیدا کیا ہو؟ سارا نظام اللہ کا ہے، اللہ کا حکم ہے، حی علی الصلاہ، آجو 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 نماز کی طرف، چھوڑو دکان، چھوڑو دفتر، چھوڑو کاروبار، نماز اہم ہے، نماز سے اہم کوئی چیز نہیں۔ طواف 24 گھنٹے چل رہا ہے، طواف 24 گھنٹے چل رہا ہے، گرمی سردی بارش طواف نہیں رکتا ہے، جب نماز کھڑی تو طواف بھی رک گیا، جب نماز کھڑی تو طواف بھی رک گیا۔ یہ کیسا مسلمان ہے جو اذان کے بعد دکان نہیں روکتا، دفتر کا نظام نہیں رکتا، کاروبار نہیں رکتا، نہیں نہیں کھیل نہیں رکتا، کھیل نہیں رکتا، جس نماز کے لیے طواف رکا ہے اس نماز کے لیے کھیل نہیں رکا ہے۔ تبلیغ میں یہ محنت ہے، او بھائی نماز پڑھو بھائی، اللہ کو جو پہچانے گا
وہ اللہ کی مانے گا زندہ آدمی کو سوئی چوبے چیخ نکل جائے مردہ کو خنجر لگے وہ ٹس سے مس نہ ہو جس کا دل زندہ ہوگا یعنی دل میں اللہ کی عظمت ہوگی اور دل میں اللہ کی محبت ہوگی اور دل میں اللہ سے ہونے کا ذہن ہوگا تو جب آزان سنے گا نا اللہ اکبر اللہ اکبر دکان چھوڑے گا دفتر چھوڑے گا بستر چھوڑے گا کاروبار چھوڑے گا چلے گا مسجد کی طرف اگر دل مردہ ہے دل مردہ ہے دل میں دنیا کی عظمت ہے چیزوں کا شوق ہے چیزوں کا یقین ہے کاروبار کی عظمت ہے پیسے کا یقین ہے تو آزان پہ آزان سنے گا اور ٹس سے مس نہ ہوگا صحابہ جب آزان سنتے تھے دکانیں بند کاروبار بند جہاں آزان ہوئی سب مسجد سب مسجد تبلیغ میں محنت ہو رہی کیسے سب اللہ کو پہچانے یقین اللہ کی ذات پر آئے یقین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال پر آئے اور کیسے نماز زندہ ہو جائے جو فجر کی نماز پڑھے گا پھر زہر کی نماز پڑھے گا فجر سے لے کر زہر تک اللہ اس کے گناہ معاف فرما دیں گے عصر پڑے گا عصر تک معاف مغرب پڑے گا مغرب تک معاف عشاء پڑے گا عشاء تک کے معاف اور کیسی عجیب بات جو حدیث میں آتا ہے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لے پھر فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لے ساری رات عبادت کا ثواب ملے گا یہ فضا بن جائے پوری کراچی میں فجر میں مسجدیں بھر جائیں محسن کیا کہہ رہا ہے الصلاة خیر من النوم الصلاة خیر من النوم نماز بہتر ہے کس سے نیند سے نماز بہتر ہے کس سے ہاں اذان سنتے ہی اذان ہوگی بھائی اذان ہوگی چلو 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 آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی کیا ہے بولو بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح مسجد کی طرف جاتا ہے اس کے ہاتھ میں ایمان کا جھنڈا اور جو صبح مسجد نہیں گیا دکان دفتر کاروبار بازار جاتا ہے اس کے ہاتھ میں کس کا جھنڈا توبہ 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 شیطان پر تو لعنت ہے اور شیطان کا جو جھنڈا لے کے پھرتا رہے توبہ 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 ہاں حدیث میں آتا ہے جو صبح اٹھ کے نماز جس جو صبح اٹھا نماز نہیں پڑھی جس نے فجر کی نماز نہیں پڑھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے کانوں میں شیطان نے پیشاب کر دیا توبہ توبہ اور فرمایا یہ خبیث النفس ہے اس کا نفس خبیث نجس گندا توبہ توبہ اب دیکھیں ہر محلے میں کتنے لوگ ہیں جو فجر میں نہیں ہوتے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فجر کی نماز میں ایک صحابی کو نہیں دیکھا تو گھر سے جا کے پتہ کیا ان کی والدہ نے کہا وہ ساری رات نوافل پڑھتے رہے فجر میں آنکھ لگ گئی فجر میں آنکھ لگ گئی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اگر یہ ساری رات سوتے رہتے اور فجر کی نماز مسجد میں پڑھ لیتے یہ زیادہ بہتر تھا ان کے لیے اب دو باتیں سمجھ میں آئیں اس قصے سے کہ جو فجر میں نہ آئے جا کے پتہ کرو بھائی اور رات کو کوئی ایسا عمل نہ کرو کہ فجر میں اٹھنا مشکل ہو جائے فجر میں اٹھنا مشکل ہو جائے شریعت کا مزاج کیا ہے رات کو جلدی سونا اور صبح کو جلدی بولو بھائی رات کو جلدی سونا اور صبح کو جلدی اب آج کل 7:30 8 چلو 8 بجے تک عشاء ہو رہی 9 بجے چلو 10 بجے تک بھی آدمی سو جائے تو 4 بجے تک نیند پوری ہو گئی اب صبح کا وقت برکت کا وقت ہم سب کس کے محتاج ہیں تو کس کے سامنے کھڑے ہو جائیں کس سے مانگیں کس کے سامنے سر جھکائیں کس کے سامنے ماتھا ٹیکائیں کس کے سامنے ہاتھ پھیلائیں یہ فضا بنے توبہ توبہ ایک آدمی کہنے لگا اب تو میں نے جلدی سونا شروع کر دیا اس کو کئی دفعہ سمجھایا جلدی سویا کرو ہاں ہاں مولانا صاحب میں نے جلدی سونا شروع کر دیا اچھا واہ بھائی واہ کتنے بجے سوتے ہو کہتا 1 بجے استغفراللہ 1 بجے جلدی سونے رات اللہ نے سونے کے لیے بنائی بھائی ہاں تبلیغ میں محنت ہو رہی نماز زندہ ہو صبح صبح مسجدیں بھر جائیں واہ واہ کیا اسلام کی عزت اور اسلام کی شان و شوکت اس منظر کو تصور میں لائیں فجر میں لوگ جوک در جوک مسجد جا رہے ہیں بڑے بوڑھے مسجد جا رہے ہیں جوان بچے سب مسجد جا رہے ہیں واہ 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 کیا خوبصورت منظر ہوگا یہ محنت ہے کہ نماز زندہ ہو جائے اللہ نے مال دیا تو زکات
یہ مال اس لیے نہیں کہ خواہشات میں خرچ کریں، مال اس لیے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں. ہاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے نا تھیلی میں دراہم دینار دراہم سے بھری تھیلی اور اپنے خادم سے فرمایا، غلام سے، جاؤ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کے پاس اور ان کو کہو کہ عمر نے آپ کے لیے دیے ہیں، اپنی ضرورت میں خرچ کریں اور پھر دائیں بائیں بیٹھ جانا، دیکھنا وہ کیا کرتے ہیں. غلام نے لیا اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچا کہ حضرت عمر نے آپ کے لیے دیے ہیں، اپنی ضرورت میں خرچ کرنے کے لیے. انہوں نے ہاتھ اٹھائے، حضرت عمر کو دعائیں دیں، اللہ برکت دے عمر کو، جزائے خیر دے عمر کو. یہ شریعت کا مزاج ہے، کوئی آپ پر احسان کرے تو اس کے لیے دعا کریں، اس کے لیے دعا کریں. اور پھر وہ اپنے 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 خادم کو بلایا، یہ 5 فلاں کو دے آؤ، یہ 7 فلاں کو دے آؤ، یہ 9 فلاں کو دے آؤ، اور سارے کے سارے تقسیم کر دیے. مال اس لیے، خادم غلام نے آ کر حضرت عمر کو سارا قصہ سنایا، دوبارہ تھیلی میں دراہم دنانیر بھرے اور فرمایا، جاؤ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کے پاس اور ان سے کہو عمر نے آپ کے لیے دیے ہیں، اپنی ضرورت میں خرچ کرنے کے لیے، اور پھر دائیں بائیں بیٹھ جانا، دیکھنا وہ کیا کرتے ہیں. غلام لے کر پہنچا، عمر نے آپ کو دیے، اپنی ضرورت میں خرچ کریں. اچھا، اللہ عمر کو جزائے خیر دے اور برکت دے، اس کا بدلہ دے. پھر اپنے باندھی کو بلایا، یہ 5 فلاں کو دے آؤ، یہ 7 فلاں کو دے آؤ، اتنے فلاں کو دے آؤ. تو اندر سے بیوی نے چیخ کر کہا، ہمارے پاس بھی کچھ نہیں ہے، ہمیں بھی کچھ دے دو. تو تھیلی بیوی کی طرف پھینک دی، اس میں 2 درہم باقی رہ گئے تھے. غلام نے آ کر حضرت عمر زرانوں کو سنایا تو حضرت عمر زرانوں نے فرمایا کہ واہ واہ، یہ سارے ایک ہی طرح کے آپس میں بھائی بھائی ہیں، ایک ہی مزاج ہے ان کا. مال اس لیے ہے، خواہشات پڑھن خواہشات پوری کرنے کے لیے نہیں ہے. ہاں مال آیا تو اللہ کے راستے میں. آپ قرآن کی آیت آئی، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے. ہاں ابو الدحدہ رضی اللہ عنہ، ایک صحابی حضور کے پاس حاضر ہوئے کہ حضور اللہ قرض مانگتے ہیں، قرض مانگتے ہیں. فرمایا ہاں ہاں کہ حضور یہ میرا باغ ہے. اس زمانے کی سب سے قیمتی چیز کھجور کا باغ، پورا باغ 600 درخت کھجور کے، کہ حضور یہ باغ میں اپنے رب کو قرض میں دے رہا ہوں. واپس آئے، بیوی بچے باغ میں ہی رہتے تھے، گھر ان کا باغ کے اندر تھا، تو باغ کے اندر داخل نہیں ہوئے، کنارے پہ کھڑے ہو کے آواز دی، اے ام دحدہ اس باغ سے باہر نکل آؤ، کیونکہ یہ باغ میں اپنے رب کو قرض میں دے چکا ہوں. ہاں مال اس لیے ہے، جب ایمان بنے گا، اللہ کی ذات پر یقین آئے گا، آخرت کا یقین آئے گا، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر اعمال کا شوق، نماز کا شوق، پھر مال اللہ کے راستے میں، پھر زکات دے گا. حدیث میں آتا ہے اللہ نے اتنی زکات مالداروں پر فرض کی ہے کہ جو اس زمانے کے ضرورت مند لوگوں کے لیے کافی ہو جائے. حدیث میں آتا ہے جس مال کی زکات نہ دی جائے گی، وہ مال گنجا سانپ بنا کر قیامت کے دن اس کو ڈسے گا اور کہے گا میں ہی تیرا مال ہوں، میں ہی تیرا خزانہ ہوں. ہاں جب ایمان بنے گا نا، پھر شوق ہوگا، رمضان آ رہا ہے، واہ واہ بھائی رمضان آ رہا ہے، بھائی رحمت والا مہینہ آ رہا ہے، بھائی برکت والا مہینہ آ رہا ہے، بھائی مغفرت والا مہینہ آ رہا ہے، بھائی دعاؤں والا مہینہ آ رہا ہے، بھائی اللہ سے مانگنا ہے. حدیث میں آتا ہے جب رمضان کا مہینہ آتا ہے، اللہ عرش اٹھانے والے فرشتوں سے فرماتے ہیں، اپنی اپنی عبادت چھوڑ دو، اب تمہارا ایک ہی کام ہے، روزے داروں کی دعاؤں پر آمین کہتے رہو. شوق ہو. حدیث میں آتا ہے جس نے ایک روزہ چھوڑ دیا رمضان کا، ساری زندگی روزے رکھتا رہے، ایک روزہ چھوڑنے کا جو نقصان ہوا ہے، اس کی تلافی نہیں ہو سکتی. ہم مسلمان ہیں، سلف صالحین کے بارے میں سنا، جب رمضان جاتا تھا، ایک مہینہ افسوس، 2 مہینہ افسوس، 3 مہینہ افسوس، اور پھر رمضان آنے والا تو اس سے پہلے 3-4 مہینے پہلے شوق چڑھ جاتا تھا، خوشی چڑھ جاتی تھی کہ واہ واہ رمضان آ رہا ہے، رمضان آ رہا ہے. جب ایمان بنے گا نا، پھر یہ شوق ہوگا نماز کا، شوق ہوگا رمضان روزوں کا، شوق ہوگا اللہ کے گھر جانا ہے،
بیت اللہ حج پہ جانا ہے حدیث میں آتا ہے جس پر حج فرض ہے اور وہ نہیں کرتا آپ نے فرمایا مجھے کوئی پرواہ نہیں یا یہودی ہو کے مرے یا عیسائی ہو کے مر جائیں یہ فکر کرنی ہے تبلیغ میں کہ کیسے نماز زندہ ہو رمضان ہے تو روزہ زندہ ہو کیسے ہر مسلمان زکاة دینے والا حج کرنے والا جس پر فرض ہے ہر مسلمان دین سیکھنے والا بن جائے شوق پیدا ہو تاجر تجارت کے مسائل کو سیکھے زمیندار زمیندارے کے مسائل کو سیکھے مالدار مال سے متعلق احکام کو سیکھے ڈاکٹر صاحب ڈاکٹری سے متعلق جو اللہ کے احکام ہیں اس کو سیکھیں دین سیکھنے سے آتا ہے بغیر سیکھے نہیں آتا گاڑی چلانا کہ سیکھنا پڑتا ہے درزی کا کام کہ سیکھنا پڑتا ہے باورچی کھانا پکانا کہ سیکھنا پڑتا ہے ایک ذہن بنا ہوا ہے بھی ہر کام سیکھنا پڑتا ہے ارے بھائی اسلام بھی سیکھنا پڑتا ہے دین بھی سیکھنا پڑتا ہے ڈاکٹر کے گھر پیدا ہوا تو ڈاکٹر تھوڑا بنے گا محنت سے ڈاکٹر بنے گا سیکھے گا تو ڈاکٹر بنے گا اسی طرح مسلمان کے گھر پیدا ہوا مسلمان تو بن گیا لیکن بھائی اسلام تو سیکھنا پڑے گا اسلام دیکھو غسل کے فرض یاد کرنے میں ایک ہفتہ نہیں ایک دن نہیں ایک گھنٹہ نہیں صرف ایک منٹ لگتا ہے آج ہمارے کتنے مسلمان بھائی ہیں جن کو غسل کے فرض نہیں آتے جنازے کی دعا نہیں آتی دعائے قنوت نہیں آتی نماز کے فرائض کا پتہ نہیں ہے تبلیغ میں محنت ہے کیسے ہر مسلمان دین کو سیکھے دین کو سیکھے اللہ کے احکام کو سیکھے شریعت کیا ہے سنت کیا ہے اللہ کا حکم کیا ہے رواج کو نہیں شریعت کو دیکھنا ہے فیشن کو نہیں سنت کو دیکھنا ہے اللہ کے حکم کو دیکھنا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو دیکھنا ہے ایک بچہ کھانا کھانے بیٹھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ نے فرمایا کہ بیٹا بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھاؤ دائیں ہاتھ سے کھانا کھاؤ اپنے سامنے سے کھانا کھاؤ اس کو کیا سکھایا ہے دین سیکھنے سے آتا ہے دین پوری زندگی ہے ایک بچہ اپنے والد کے ساتھ جا رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تمہارے ساتھ کون ہے کہ حضور میرے والد ہیں فرمایا ان کے آگے آگے نہ چلنا ان کا نام لے کے نہ پکارنا ان سے پہلے مت بیٹھنا اسلام ایک خوبصورت زندگی کا نام ہے یہ محنت ہو رہی تبلیغ میں ہر مسلمان دین کو سیکھے اسلام کو سیکھے اعمال کے فضائل کو سیکھے تاکہ اعمال کا شوق پیدا ہو گھروں میں تعلیم ہو مسجدوں میں تعلیم ہو تعلیم کے حلقے ہوں ہر مسلمان تعلیم کے حلقے میں بیٹھے اعمال کے فضائل کو سنیں تاکہ اعمال کا شوق پیدا ہو جائے گناہ کے نقصان کو سنیں تاکہ گناہوں سے نفرت پیدا ہو جائے آج مال کا نفع جانتے ہیں چیزوں کا نفع جانتے ہیں اس لیے چیزوں کا شوق ہے اعمال کا نفع نہیں جانتے اس لیے اعمال کا شوق نہیں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعمال کا شوق دلایا ہے اعمال کا نفع بتلایا ہے تبلیغ میں یہ محنت ہو رہی کیسے یہ بات دلوں میں اتر جائے کہ زندگی مال سے نہیں بنتی زندگی اعمال سے بنتی ہے کامیابی کا تعلق مال سے نہیں ہے کامیابی کا تعلق اعمال سے ہے اللہ کی جو مدد ہے مال والوں کے ساتھ نہیں ہے اللہ کی مدد اعمال والوں کے ساتھ ہے اللہ نے مال سب کو نہیں دیا اعمال سب کو دیے ہیں ہر آدمی مال والا نہیں بن سکتا ہر آدمی اعمال والا بن سکتا ہے سرمایہ وہ نہیں ہے جو موت پر چھوٹ جائے سرمایہ وہ ہے جو موت پر ساتھ جائے مال ساتھ نہیں جائے گا اعمال ساتھ جائیں گے سرمایہ مال نہیں ہے سرمایہ اعمال ہیں سرمایہ دار مال والا نہیں ہے سرمایہ دار اعمال والا ہے سرمایہ دار اعمال والا ہے یہ جس کے پاس اعمال نہیں ہے یہ فقیر کون ہے جس کے پاس مال نہیں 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 فقیر وہ جس کے پاس اعمال نہیں یہ قبر کا فقیر ہے یہ قیامت کا فقیر ہے یہ آخرت کا فقیر ہے صحابہ کے پاس مال نہیں اعمال تھے صحابہ میں مال کا نہیں اعمال کا شوق تھا ہر صحابی مالدار نہیں دیندار بننا چاہتا عمل والا بننا چاہتا صحابہ کی جو دوڑ لگی ہوئی تھی مال میں آگے بڑھنے کی نہیں تھی اعمال میں آگے بڑھنے کی تھی غریب غریب صحابہ اکٹھے ہوئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حاضر ہوئے اور آ کر ایک مقدمہ لائے کہ حضور کیا ہوا کہ حضور یہ مالدار بھائی ہم سے آگے نکل رہے ہم پیچھے رہ گئے وہ کیسے بھائی وہ نماز پڑھتے ہیں ہم نماز پڑھتے ہیں برابر ہے وہ روزہ رکھتے ہیں ہم روزہ رکھتے ہیں برابر ہے ان کے پاس مال ہے یہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں یہ کیا ہے یہ غلاموں کو آزاد کرتے ہیں خرید کے آزاد کرتے ہیں ہمارے پاس مال کوئی نہیں ہم اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کر سکتے تو خرچ کرنے کے عمل میں یہ ہم سے آگے نکل رہے یہ پریشانی لے کر آئے آپ نے فرمایا میں تمہیں ایسا عمل بتلاتا ہوں جو اس عمل کو کرے گا اس سے آگے کوئی نکل نہیں سکے گا اتنا اجر کمائے گا اس کے برابر کوئی پہنچ نہ سکے گا وہ کیا ہے فرض نماز کے بعد
33 مرتبہ سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 34 مرتبہ اللہ اکبر جو یہ پڑھے گا اس کے برابر کوئی پہنچ نہیں سکے گا. اب غریب صحابہ بڑے خوش ہو گئے, واہ واہ ایسا عمل ہاتھ آ گیا ہمارے برابر کوئی نہیں پہنچ سکتا. اب مسجد میں گئے نماز پڑھی نا تو بیٹھ گئے. اب جناب تسبیح کر رہے, اب اس زمانے کے جو مالدار تھے انہیں بھی شوق اس کا تھا, انہیں بھی شوق اس کا تھا عمل کا. انہوں نے پتہ کیا بھی یہ سارے بیٹھے کیا کر رہے ہیں, تو انہیں پتہ لگ گیا اس تسبیح کا, تو انہوں نے بھی یہ تسبیح شروع کر دی. اب غریب صاحبہ پھر پریشان, دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے, آ کے عرض کی اللہ کے رسول وہ تو مالدار بھائیوں کو پتہ لگ گیا اس تسبیح کا, انہوں نے بھی شروع کر دی, وہ تو پھر ہم سے آگے نکل گئے. تو آپ نے پتہ کیا فرمایا, ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ تو پھر اللہ کا فضل ہے, اللہ جسے چاہے عطا فرما دے, اللہ جسے چاہے. ہاں اس سے بات سمجھ میں آئی, اگر کسی کے پاس مال ہے اس کا کوئی کمال نہیں, یہ تو اللہ کا فضل ہے, یہ تو اللہ کا کیا ہے. اس قصے سے کیا سمجھ میں آیا, صحابہ کی دوڑ مال کی تھی کہ اعمال کی تھی, مالدار بننا چاہتے تھے کہ دیندار بننا چاہتے تھے. بھئی یہ محنت ہو رہی, سب میں اعمال کا شوق آ جائے, گھروں کی آبادی چیزوں سے نہیں ہے, گھروں کی آبادی مال سے نہیں ہے, زیور فرنیچر سے نہیں ہے, ٹائل پتھر سے نہیں ہے, گھروں کی آبادی اعمال سے ہے, اعمال سے ہے, اعمال سے ہے. ویران گھر وہ نہیں ہے جن گھروں میں مال نہیں اور چیزیں نہیں, ویران گھر وہ ہیں جس گھر میں اعمال نہیں. صحابہ کے گھر چیزوں سے خالی تھے اور اعمال سے بولو بھائی بھرے ہوئے تھے. آج گھر چیزوں سے بھرتے جا رہے اور اعمال سے کیا ہو رہے, اعمال سے کیا ہو رہے. گھروں میں جو رحمتیں آئیں گی, گھروں میں جو برکتیں آئیں گی, گھروں میں جو خیریں آئیں گی وہ مال کی بنیاد پر نہیں, چیزوں کی بنیاد پر نہیں, بلکہ گھروں میں برکتیں رحمتیں اعمال کی بنیاد پر آئیں گی. گھروں میں نماز کی فضا ہو, گھروں میں قرآن کی فضا ہو, گھروں میں ذکر کی فضا ہو, گھروں میں دعاؤں کی فضا ہو, گھروں میں سجدوں کی فضا ہو, گھروں میں رکوع کی فضا ہو, گھروں میں یہ اعمال ہوں, گھروں میں رحمتیں آئیں گی, گھروں میں برکتیں آئیں گی, گھروں میں خیریں آئیں گی, گھروں سے شر ختم ہوگا, فتنے ختم ہوں گے, نفس اور کیا ہے شیطانی اثرات گھروں سے ختم ہوں گے اور نوستیں ختم ہوں گی. اگر گھروں میں اعمال زندہ ہو جائیں, اعمال زندہ ہو جائیں, گھر کا ہر فرد قرآن پڑھے, گھر کا ہر فرد قرآن پڑھے, ایک سپارہ, دو سپارے, تین سپارے, اما قرآن پڑھے, بیٹا قرآن پڑھے, بھائی قرآن پڑھے, بچیاں قرآن پڑھے, شوق ہو, شوق ہو. ایک صحابی رضی اللہ عنہ نے رات کو قرآن پڑھنا شروع کیا, ان کا گھوڑا بدکنے لگا, وہ قرآن پڑھے تو گھوڑا بدکے, وہ قرآن پڑھے تو گھوڑا بدکے. بیٹا ساتھ سو رہا, ڈر لگا کہ گھوڑے کا پاؤں بیٹے پر نہ آ جائے, جب سلام پھیرا کہ گھوڑا کیوں بھی دک رہا ہے, دیکھا تو آسمان پر ایک نور ہے سفید بادل کی طرح اور آسمان کی طرف اٹھتا چلا گیا. اب یہ کیا ہے پتہ نہیں کیا ہے. آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے, سارا قصہ سنا کر دریافت کیا کہ اللہ کے رسول یہ کیا تھا آسمان پہ. آپ نے فرمایا یہ آسمان سے فرشتے اترے تھے تمہارا قرآن سننے کے لیے, اگر تم صبح تک پڑھتے رہتے تو آج ساری دنیا فرشتوں کو دیکھ لیتی. ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے, چلا نہیں جاتا بھاگ جاتا ہے. ہاں قرآن کا شوق. ایک آدمی کہنے لگا کہ مولانا صاحب بڑی پریشانی ہے, بڑی پریشانی ہے, کوئی وظیفہ تو بتاؤ, کوئی وظیفہ تو بتاؤ. اس سے کہا بھائی آپ روزانہ قرآن پاک کی تلاوت اہتمام سے کیا کریں, روزانہ قرآن پاک کی تلاوت اہتمام سے کیا کریں. کہ لگا ہاں ہاں قرآن بڑی اچھی بات ہے لیکن کوئی وظیفہ تو بتاؤ. کیا ہے کوئی وظیفہ تو, ارے قرآن کا شوق پیدا ہو, ذکر کا شوق پیدا ہو. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کان کھول کے سنو کہ دلوں کا اطمینان کس میں ہے, اللہ کی یاد میں. دلوں کا اطمینان کس میں بھائی, اللہ کی. ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو 100 مرتبہ پڑھے
لا الہ الا اللہ کتنی مرتبہ؟ 100 مرتبہ. جب قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کا چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا. واہ واہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کی چابی لا الہ الا اللہ. ایک حدیث میں آتا ہے جنت کی قیمت لا الہ الا اللہ. آپ نے فرمایا کوئی گناہ ہو جائے تو فوراً کوئی نیکی کا کام کر لیا کرو صحابہ تاکہ گناہ کی نحوست دھل جائے. صحابہ نے عرض کیا حضور لا الہ الا اللہ اس کا پڑھنا بھی نیکیوں میں شامل ہے؟ آپ نے فرمایا یہ تو سب سے افضل نیکی ہے. یہ تو سب سے آپ نے فرمایا اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو. واہ واہ. جددو ایمانکم اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو. صحابہ نے عرض کیا حضور ایمان کو کیسے تازہ کریں؟ آپ نے کیا فرمایا لا الہ الا اللہ اس کو کثرت سے پڑھو. 100 دفعہ نہیں 200 دفعہ نہیں کثرت. اور علماء نے لکھا ہے جو 300 دفعہ پڑھے گا وہ کثرت میں آ جائے گا. بچے بچیاں بوڑھے جوان ہمارے غریب ہمارے امیر ان کے ہاتھوں میں تسبیح ہو اور کیا پڑھ رہے ہوں لا الہ الا اللہ. آپ نے فرمایا سبحان اللہ کا ثواب احد پہاڑ سے بھی زیادہ ہے. الحمدللہ اس کا ثواب احد پہاڑ سے بھی زیادہ ہے. واہ واہ یہ کمائی ہے. سبحان اللہ جنت میں درخت لگ گیا. الحمدللہ جنت میں درخت لگ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیسی خوبصورت حدیث ہے کمال کے الفاظ ہیں. کلمتانی خفیفتانی علی اللسانی ثقیلتانی فی المیزانی حبیبتانی الی الرحمانی سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. دو کلمے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے ہیں اور قیامت کے دن ترازو میں بڑے وزنی ہیں اور اللہ کو بڑے محبوب ہیں. وہ کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. شوق ہو اس سے اطمینان اس سے دلوں کو راحت اس سے دلوں کو سکون اس سے بے چینیاں ختم ہوں اس سے دل کی پریشانیاں ختم ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں اور حضرت جویریہ رضی اللہ عنہا مصلی پر بیٹھی ذکر کر رہی ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ خامن صبح جب فجر میں مسجد میں جائے تو بیوی کہاں پر ہو؟ مصلی پر ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد واپس تشریف نہیں لائے اشراق کے بعد نہیں آئے. حدیث کے الفاظ ہیں رجع بعد ان اضحى چاشت کے بعد چاشت کے بعد جب سورج میں تیزی آ گئی کم از کم 2.5-3 گھنٹے آپ واپس تشریف لائے تو حضرت جویریہ رضی اللہ عنہا اسی طرح مصلی پر بیٹھی ذکر کر رہی ہیں. آپ نے وضاحت فرمائی جویریہ میں جب سے گیا ہوں اس وقت سے اب تک تم ذکر کر رہی ہو؟ عرض کیا جی ہاں حضور اس وقت سے اب تک میں ذکر کر رہی ہوں. واہ واہ. جب اللہ سے تعلق ہوگا جب اللہ سے محبت ہوگی جب اللہ کی عظمت ہوگی اب زبانوں پر کس کا نام ہوگا؟ اللہ. اب ذکر میں لذت ذکر میں حلاوت ذکر میں اطمینان وقت کے گزرنے کا احساس نہیں. اب آپ کو پتا تھا کہ اتنا لمبا ذکر ہر مسلمان تو نہ کر سکے گا. آپ نے کام آسان فرمایا فرمایا کہ جویریہ میں نے تمہارے بعد صبح تمہارے بعد کیا ہے 4 کلمات 4 کلمات 3 مرتبہ کہے اس کا جو اجر ہے نا تمہارے صبح سے اب تک کے ذکر سے زیادہ ہے. کیا؟ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ. اس کا اجر تمہارے صبح سے اب تک کے ذکر سے کیا ہے؟ زیادہ ہے. شوق پیدا ہو ذکر کا ہاں تلاوت کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ایک مرتبہ درود شریف پڑھے گا اللہ کی 10 رحمتیں اس پر نازل ہوں گی اور 10 گناہ اس کے معاف ہوں گے اور 10 نیکیاں لکھی جائیں گی اور 10 درجے اس کے بلند ہو جائیں گے. کتنی کمائی ہوگی بھائی. آپ نے فرمایا روشن رات یعنی جمعرات روشن دن یعنی جمعے کا دن اس میں
میرے پر درود شریف کثرت سے پڑھا کرو کیونکہ تمہارا درود شریف میرے پر پیش کیا جاتا ہے اور آگے عجیب بات فرمائی فرمایا جو میرے پر درود بھیجے گا میں اس کے لیے دعا بھی کروں گا استغفار بھی کروں گا ایک حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا جو آدمی میرے پر درود شریف پڑھتا ہے درود شریف بھیجتا ہے جب تک وہ درود شریف پڑھتا رہتا ہے اس وقت تک اللہ کے فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں آگے فرمایا اب اس کی مرضی ہے درود شریف تھوڑا پڑھے یا زیادہ پڑھے ایک صحابی آئے عرض کی اللہ کے رسول میں نے ذکر کا وقت طے کیا دعا کا وقت طے کیا اس میں سے کتنا وقت درود شریف کو دے دوں پھر خود ہی عرض کیا حضور چوتھائی وقت درود شریف کو دے دوں فرمایا ٹھیک ہے لیکن درود شریف زیادہ کر لو تو بہتر ہے حضور تہائی وقت درود شریف کو دے دوں فرمایا ٹھیک ہے لیکن درود شریف زیادہ کر لو تو بہتر ہے حضور آدھا وقت درود شریف کو دے دوں فرمایا ٹھیک ہے لیکن زیادہ کرو تو بہتر ہے حضور میں دو تہائی وقت درود شریف کو دے دوں فرمایا ٹھیک ہے لیکن درود شریف اور زیادہ کرو تو بہتر ہے انہوں نے عرض کیا حضور پھر میں ایسا کرتا ہوں میں سارا وقت درود شریف ہی پڑھتا رہوں گا آپ نے فرمایا اذن تکفا ہموکا ویغفر ذنبوکا اگر تم ایسا کرو گے تمہاری ساری پریشانیاں دور کر دی جائیں گی اور تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا یہ شوق پیدا ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کثرت سے استغفار کرے گا اللہ ہر تنگی سے اسے نکالے گا پریشانیوں سے بچائے گا اللہ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں ہے استغفار پر وعدہ ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ جب تک آپ ان میں موجود ہیں ان پر عذاب نہیں آئے گا اگر آپ دنیا سے تشریف لے گئے تو جب تک یہ استغفار کرتے رہیں گے ان پر عذاب نہیں آئے گا استغفار کی برکت یہ شوق پیدا ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سید الاستغفار یعنی استغفار کا سردار وہ کیا ہے اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت یہ سید الاستغفار ہے اور میں جو صبح کو ایک مرتبہ پڑھے لیکن دل کے یقین کے ساتھ پڑھ لے اگر شام تک موت آ گئی تو سیدھا جنت میں جائے گا شام کو پڑھ لیا اور صبح تک موت آ گئی تو سیدھا جنت میں جائے گا یہ شوق پیدا ہو جائے بھائی تبلیغ محنت ہے ایمان بنے اعمال کا شوق آئے اعمال کا شوق آئے اخلاق اچھے ہو جائیں زندگی جو خوبصورت بنے گی وہ کس سے مال سے نہیں چیزوں سے نہیں اچھے کپڑے اچھا گھر اچھی تنخواہ اچھی گاڑی نہیں نہیں زندگی خوبصورت بنے گی جب اخلاق اچھے ہوں گے اخلاق اچھے ہوں گے تبلیغ میں محنت ہے کیسے سب کی اخلاق اچھے ہوں معاف کرنا آ جائے غصے کو پینا آ جائے کسی کو حقیر نہ سمجھنا اپنے آپ کو اونچا نہ سمجھنا زبان پہ غیبت نہ ہو زبان پہ چغلی نہ ہو زبان پہ گالی نہ ہو زبان پہ طنز نہ ہو دل میں بغض نہ ہو دل میں کینہ نہ ہو دل میں حسد نہ ہو دل میں کھوٹ نہ ہو دل میں میل نہ ہو دل میں کدورت نہ ہو آپ نے فرمایا ابھی جو شخص داخل ہونے والا ہے یہ جنتی ہے دوسرے دن فرمایا ابھی جو شخص داخل ہونے والا یہ جنتی ہے تیسرے دن فرمایا ابھی جو شخص داخل ہونے والا یہ جنتی ہے تینوں دن ایک ہی صحابی داخل ہوئے ایک صحابی ان کے گھر گئے میں رات آپ کے پاس گزارنا چاہتا ہوں دیکھنا چاہتے تھے کون سا عمل ہے کہ جنتی ہونے کی بشارت ملی ایک رات رہے دو رات رہے تین رات رہے کوئی خاص عمل نہ دیکھا ساری رات سو رہے فجر میں اٹھ گئے بس ایک بات دیکھی رات کو سوتے ہوئے کروٹ بدلتے ہیں تو زبان پر اللہ کا نام آتا ہے تین دن بعد ان سے بات کی میں تو آپ کا عمل دیکھنا چاہتا تھا کس وجہ سے جنتی ہونے کی بشارت ملی مجھے کوئی خاص عمل نظر نہ آیا کیا وجہ ہے انہوں نے کہا دیکھو بھائی جو میری زندگی ہے یہی ہے بس ایک بات ہے میری زندگی میں وہ کیا ہے میں اپنا دل ہر مسلمان سے صاف رکھتا ہوں کسی کے بارے میں کھوٹ حسد نہیں رکھتا فرمایا یہی وہ عمل ہے جس کی وجہ سے جنتی ہونے کی بشارت ملی اور اگلی بات فرمائی کہ ہے مشکل کام
ہاں دلوں کو صاف رکھنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ تشریف فرما تھے, ایک سڑاند پھیل گئی, بدبو پھیل گئی, صحابہ سے فرمایا یہ پتہ ہے بدبو کس چیز کی ہے؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ جانے اللہ کا رسول, فرمایا یہ ان لوگوں کی بدبو ہے جو دوسروں کی غیبتیں کرتے ہیں. دوسروں کی کیا کرتے ہیں؟ آج کسی کو غیبت سے روکو کہ بھائی کسی کی بات نہیں کرتے, وہ کہتے میں سچ بول رہا ہوں. ارے بھائی غیبت سچ بولنے کا نام ہے, اگر جھوٹ ہے پھر تو بہتان ہے. ماچس کی ایک تیلی گھر کو جلا دیتی ہے. یہ زبان کا غلط بول, یہ غیبت, یہ چغلی, یہ غلط بول گھروں کو برباد کر دیتا ہے, خاندانوں کو برباد کر دیتا ہے. اخلاق میں سب سے بنیادی چیز ہے یہ زبان کا بول میٹھا ہو. یہ زبان کا بول خاندانوں کو جوڑتا بھی ہے, خاندانوں کو توڑتا بھی ہے, غیر کو اپنا بھی بناتا ہے, اپنے کو غیر بھی بناتا ہے. نکاح بھی بول ہے, طلاق بھی بول ہے, یہ دلوں کو جیت بھی لیتا ہے, یہ دلوں کو چیر بھی دیتا ہے, یہ محبتیں بھی بکھیرتا ہے, یہ نفرتیں بھی پھیلاتا ہے. اپنے بول میٹھے بنائے تبلیغ میں. جب ایمان بنے گا پھر اخلاق بنیں گے. کامل ایمان والا کون؟ کہ جس کی اخلاق اچھے ہوں. سب سے زیادہ وزنی چیز قیامت کے دن ترازو میں وہ آدمی کے حسن اخلاق ہوں گے, حسن اخلاق ہوں گے. فرمایا آپ نے جنت میں میرا قرب اسے ملے گا جس کے اخلاق اچھے ہوں گے, جس کے اخلاق اچھے ہوں گے. اخلاق کیا ہیں؟ سلمن قطعت, جو رشتہ توڑے تم رشتہ جوڑو. واعفو عمن ظلمت, جو ظلم کرے تو اسے معاف کرو. احسن الى من اساء الیک, جو برائی کرے بدلہ اچھائی سے دے دو. آتی من حرمت, جو نہیں کھلاتا کہ اسے کھلاؤ, جو نہیں پوچھتا کہ اسے پوچھو, جو نہیں آتا کہ اس کے پاس جاؤ. یہ اخلاق ہے. ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم. برائی کا بدلہ اچھائی سے دے دو کہ دشمن بھی دوست بنے گا. آج جھگڑے کیوں ہیں؟ یہ جھگڑے کیوں ہیں؟ توبہ, اخلاق بگڑ گئے, صبر نہیں, برداشت نہیں, اس سے بے قابو نہیں. ایک صحابی نے عرض کیا حضور مجھے نصیحت فرمائیں. فرمایا غصے پہ قابو پاؤ. زدنی یا رسول اللہ. حضور کچھ اور نصیحت فرمائیں. لا تغضب, غصے پہ قابو کرو. حضور کچھ اور نصیحت فرمائیں. فرمایا لا تغضب, غصے پہ قابو کرو. فردد مرارن فقال لا تغضب, بار بار عرض کیا حضور کچھ اور نصیحت, ہر بار یہی فرمایا غصے پہ قابو کرو, غصے پہ. یہ تو بیان تھا کہ پولیس والوں میں نا, سارے پولیس کے لوگ تھے, تو یہ حدیث بیان کی کہ حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا غصے پہ قابو پاؤ, تو سب سے بڑے جو افسر بیٹھے تھے فرمانے لگے اگر اس ایک حدیث پر عمل ہو جائے ہمارے بہت سارے جیل کے تھانوں کے مسئلے حل ہو جائے. غصے پہ قابو. ہاں آپ نے فرمایا پہلوان وہ نہیں ہے جو کسی کو اٹھا کے پھینک دے, پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت میں اپنے نفس پہ قابو پا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو غصہ آیا اور وہ غصہ نکالنے پر قادر تھا لیکن غصے کو پی گیا, اللہ قیامت کے دن جنت کی حوریں اس کے سامنے کھڑی کر دیں گے اور فرمائیں گے جو پسند ہے لے لے اس میں سے. کس بات پر؟ غصہ پینے پر, غصہ پینے پر. ہاں برداشت. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر حسن اخلاق کو 10 حصوں پر تقسیم کر دیا جائے, اگر حسن اخلاق کو 10 حصوں پر تقسیم کر دیا جائے تو 9 حصے حسن اخلاق درگزر کرنا ہے, صبر کرنا ہے, برداشت کرنا ہے, نظر انداز کرنا ہے. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے 10 سال خدمت کی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور 10 سال کے عرصے میں اللہ کے رسول نے مجھے کبھی بھی یہ نہیں فرمایا انس یہ کام تم نے کیوں کیا, یہ کام تم نے کیوں نہیں کیا. 10 سال تک مجھے اف تک نہیں فرمایا. کیوں؟ اگر ہم چاہتے ہیں کہ زندگیوں میں رونق آئے, گھروں میں محبتیں ہوں, تو کیوں کا لفظ چھوڑیں, کیوں کا لفظ چھوڑیں, کیوں کا لفظ چھوڑیں, کیوں کی جگہ بولیں کوئی بات نہیں. چائے ٹھنڈی ملی کوئی بات نہیں, ناشتہ نہ ملا کوئی بات نہیں,
گھر گئے کھانا تیار نہیں کوئی بات نہیں صبح جانا ہے کپڑے تیار نہیں کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں اب اجتماع میں آپ کا بستر کسی نے ہٹا کے اپنا بستر لگا لیا تو کوئی بات نہیں سال میں نمک تیز ہو گیا کہ چلو کوئی بات نہیں کوئی یہ جملہ زبان پر لائیں کوئی بات نہیں ہاں برداشت برداشت کرنا نرمی اللہ نرم ہے ان اللہ رفیق بے شک اللہ نرم ہے اور نرمی کو پسند فرماتے ہیں نرمی پر اللہ وہ دیتے ہیں جو سختی پر نہیں نرمی جس چیز میں آئے شاندار بنائے سختی جس چیز میں آئے عیب دار بنائے فرمایا جس میں نرمی نہیں اس میں کوئی خیر نہیں جو نرمی سے محروم ہے ہر خیر سے محروم ہے اللہ بھی نرم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی نرم فبما رحمت من اللہ لنت لہم اللہ کا احسان ہو اللہ نے آپ کو نرم بنایا اللہ فرماتے ہیں اگر آپ سخت ہوتے نا سخت ہوتے نا تو یہ صحابہ جیسے بھی آپ کو چھوڑ نہ جاتے بلکہ چھوڑ کے بھاگ جاتے ہاں ایمان والوں کی شان بتائی حینن لینن قریب سہل ایمان والا نرم مزاج نرم طبیعت لوگوں کے قریب اس سے ملنا آسان ہاں اس سے ملنا آسان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں ہیں آپ تشریف لے جا رہے ہیں ایک بدو آیا آپ کے گلے میں چادر تھی آپ کے گلے میں چادر تھی اس کا کنارہ بہت موٹا تھا اور بدو نے چادر کا کنارہ پکڑا اور زور سے کھینچا وہ رگڑ لگاتی بھی گئی اور آپ کی گردن پہ اس کے نشانات پڑ گئے اور آگے سے کہتا ہے اور مجھے کچھ دو اللہ نے آپ کو جو دیا ہوا ہے مجھے بھی اس میں سے کچھ دے دو کیسا عجیب بھونڈا طریقہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں نہیں آئے ناراض نہیں ہوا گھور ناراض نہیں ہوئے گھور کے نہیں دیکھا بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رد عمل حدیث کے الفاظ ہیں فالتفت الیہ فضحک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف التفات فرمایا اور آپ مسکرانے لگے مسکرانے لگے اور صحابہ سے فرمایا اسے کچھ دے دو بھائی اسے کچھ دے دو بھائی ہاں دین کا مزاج نرمی ہے دین کا مزاج نرمی ہے گھروں کی آبادی نرمی سے محبتیں نرمی سے آپس کا جوڑ نرمی سے ایک دوسرے کی عزت احترام نرمی سے گھروں میں محبت نرمی سے جماعتوں میں محبت نرمی سے ایک دوسرے نظر انداز کرنا سیکھے نرمی لائیں بھائی سختی نہ ہو بھائی سختی نہ ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں صحابہ تشریف فرما ہے ایک صحابی نئے مسلمان پیشاب آیا مسجد کے کونے میں پیشاب کیوں پتہ نہیں ہے نئے نئے لوگ آتے ہیں نا بہت سارے اصولوں کا پتہ نہیں ہوتا اور وہ نئے صحابی تھے مسلمان ابھی ہوئے ہیں پتہ نہیں ہے اور حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس ہے مسجد نبی ہے اور وہاں پیشاب کر رہے ہیں کتنی بڑی غلطی ہے تو صحابہ بھاگے روکنے کے لیے فرمایا نہیں نہیں کرنے دو جب صحابہ جب پیشاب سے فارغ ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کے سمجھایا یہ مسجد ہے یہ نماز اور عبادت اعمال کی جگہ ہے یہاں پیشاب نہیں کرتے ڈانٹا نہیں اس سے نہیں ہوئے اور صحابہ سے فرمایا جہاں اس نے پیشاب کیا ہے نا اس کو پانی بہا دو صاف کر دو ان سے نہیں فرمایا کہ تم نے کیا ہے تمہیں صاف کرنا پڑے گا نہیں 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 یہ طریقہ سکھایا یہ طریقہ سکھایا یہ انداز سکھایا زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا ایک صحابی نئے مسلمان ہوئے ابھی پتہ نہیں ہے نماز کی نیت باندھی ان کو آئی چھینک کسی کو آئی چھینک اب یہ نماز کی نیت باندھے باندھے اس کو چھینکنے کا جواب دے رہے ہیں کیونکہ پتہ نہیں ہے نیت باندھی ہوئی ہے یرحمک اللہ اب سب نے ان کی طرف دیکھا کہ یہ کیسا عجیب مسلمان ہے نماز کی نیت باندھی ہوئی ہے چھینکنے والے کو جواب دے رہا ہے اب انہیں اتنا بھی نہیں پتا کہ نماز میں بات نہیں کرتے نیت باندھے باندھے کہہ رہے ہیں اور تم لوگوں کو کیا مسئلہ ہے مجھے گھور گھور کے دیکھ رہے ہو سارے تو صحابہ نے اشارہ کیا تو خاموش ہو گئے مسئلہ کیا ہے پتہ کوئی نہیں لگا تو سلام پھیرا ہاں تو صحابی فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ مجھے مارا نہ مجھے ڈانٹا نہ مجھے برا بھلا کہا بلکہ مجھے سمجھایا نماز میں ایسے نہیں کرتے ہاں اور آگے بڑا عجیب جملہ بولا کیا فرمایا میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسا معلم نہ پہلے کبھی دیکھا نہ بعد میں کبھی دیکھا ایسا سکھانے والا نہ پہلے کبھی دیکھا نہ بعد میں کبھی دیکھا
کی آبادی حسن اخلاق آپس کا جوڑ حسن اخلاق جھگڑے کیسے ختم ہوں حسن اخلاق شریعت کا مزاج دوسروں کی خوبیاں دیکھیں اپنی خامیاں دیکھیں ہر ایک میں خوبیاں بھی ہیں ہر ایک میں خامیاں بھی ہیں کہتے ہیں گلاب کا پودا اب گلاب کے پودے پہ بولو بھائی کانٹے زیادہ کہ پھول زیادہ سن رہے کہ سو رہے بھائی ہیں بھائی سن رہے نا بھائی کیا گلاب کے پودے پہ کیا زیادہ ہے پھول کے کانٹے کوئی کہتا ہے کانٹوں کا پودا سینکڑوں کانٹے ہیں چند پھول ہیں کیا کہا جاتا ہے گلاب کا پودا گلاب کا پودا شہد کی مکھی آتی ہے پھول پہ بیٹھتی ہے کانٹے پر نہیں عقل مند آدمی پھول توڑتا ہے کانٹے نہیں ہر ایک میں خوبیاں بھی ہیں ہر ایک میں خامیاں بھی ہیں سرخ رنگ کی عینک پہنی ہے ہر چیز سرخ نظر آئے گی سیاہ رنگ کی عینک پہنی ہے ہر چیز سیاہ نظر آئے گی نہ وہ چیز سرخ ہے نہ سیاہ ہے مسئلہ تو اپنی عینک کا ہے ہر ایک میں خوبیاں بھی ہوتی ہیں خامیاں بھی ہوتی ہیں آپ کو خوبیاں نظر آ رہی ہیں یا خامیاں نظر آ رہی ہیں یہ آپ کے اپنے دل کی عینک کا مسئلہ ہے حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کرتے تھے جس ساتھی میں جو خوبی دیکھو اس خوبی کی وجہ سے اس سے محبت کرو گے تو اللہ وہ خوبی آپ کو بھی نصیب فرما دیں گے اور اگر کسی میں کوئی خامی ہے اگر اس خامی کی وجہ سے اس کو حقیر جانو گے اور ہار دلاؤ گے اور شرمندہ کرو گے تو وہ خامی تمہارے اندر بھی پیدا ہو جائے گی مرنے سے پہلے پہلے ارے دیکھو جماعتیں جو گلدستہ کوئی گلاب کا پھول کوئی چمیلی کا پھول کوئی گیندے کا پھول ہر پھول کی خوشبو مختلف ہر پھول کا رنگ مختلف ساتھی جو ہوتے ہیں نا کسی میں کوئی خوبی کسی میں کوئی خوبی کسی میں کوئی خوبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنازہ لایا گیا آپ جنازہ پڑھانے کے لیے آگے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حضور اس کا جنازہ مت پڑھائیں کیوں انہ رجل فاسق بڑا فاسق فاجر آدمی آپ نے صحابہ سے فرمایا تم میں سے کسی نے اس مرنے والے کو کوئی نیکی کا کام کرتے دیکھا ہے ایک صحابی کھڑے ہو گئے حضور میں نے دیکھا کیا حرسا لیلتن فی سبیل اللہ ایک رات اللہ کے راستے میں پہرہ دے رہے تھے ایک رات یہ نہیں کہ ساری زندگی یہ نیکی میں نے دیکھی ہے آپ آگے بڑھے جنازہ پڑھایا اور دفن کیا اور قبر پہ کھڑے ہو کے فرمایا لوگ تیرے بارے میں کہتے ہیں کہ تو جہنمی ہے میں اللہ کا رسول گواہی دیتا ہوں کہ تو جنتی ہے اخلاق دوسروں کی خوبیاں دیکھیں ناگواریوں پر صبر برداشت غیبت نہ ہو کسی کو حقیر نہ سمجھیں مال آئے چیزیں آئیں عہدہ ملے توازو بڑھے عاجزی بڑھے توازو بڑھے شاخ پہ پھل لگتا ہے شاخ جھکتی ہے پھل سے خالی ہے سر اٹھاتی ہے آدمی اندر سے بنے گا توازو آئے گی عاجزی آئے گی ڈھول کا شور کیوں ہے اندر سے خالی ہے پتھر کا کیوں شور نہیں اندر سے بھرا ہوا ہے اندر سے بھرا ہوگا وہ نرمی ہوگی وہ توازو ہوگی اور عاجزی ہوگی اندر سے خالی ہوگا تو میں یوں کر دوں گا اور میں نے یہ کیا ہے اور میں یہ کر سکتا ہوں نہیں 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 ہم کچھ بھی نہیں ہم کچھ بھی نہیں جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا کہ وہ تو جنت کی خوشبو بھی نہ سونگ سکے گا دین خوبصورت زندگی ہے سارے مسئلوں کا حل دین میں ہے سارے مسئلوں کا حل دین میں ہے گھریلو مسئلوں کا حل کاروباری مسئلوں کا حل ملک کے مسئلوں کا حل دنیا کے مسئلوں کا حل غریبوں کے مالداروں کے مسئلوں کا حل دین ہے دین اور دین پوری زندگی ہے صرف نماز نہیں ہے صرف روزہ نہیں ہے نماز دین کا جز ہے روزہ دین کا جز ہے حج دین کا جز ہے زکوٰۃ دین کا جز ہے کامیابی پورے دین میں ہے کامیابی پورے دین میں ہے ایمانیات ہوں عبادات ہوں اخلاق اچھے ہوں معاشرت ٹھیک ہو رہن سہن ٹھیک ہو شادی شریعت کے مطابق ہو شادی کیا ہو سادی ہو شادی کیا ہو سستی ہو شادی کیا ہو سادی ہو سستی ہو آسان ہو جلدی ہو آپ نے فرمایا ان اعظم النکاح برکتن
برکت والا نکاح کہ جس میں کم سے کم مشقت ہو کم سے کم خرچ ہو. شادی میں دو چیزیں ہیں, نکاح ہے اور ولیمہ ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح, آپ کی شادی ہوئی اور آپ نے ولیمہ کیا, آپ نے صحابہ کو کھجوریں کھلائیں اور ولیمہ ہو گیا. اور ایک ولیمہ آپ کا ایسا تھا سارے مدینہ منورہ کو کھانا کھلایا, اگر زور دکھانا ہے سب کو کھانا کھلا دو. لیکن آپ نے فرمایا بدترین ولیمہ ہے جس میں مالداروں کو بلایا جائے اور غریبوں کو نہ بلایا جائے. ہاں, نکاح کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ نکاح مسجد میں ہونا چاہیے, نکاح مسجد میں کرو, اس کی تشہیر کرو. شادی میں دو ہی چیزیں ہیں, نکاح اور ولیمہ. رشتے کی بنیاد بتائی, پیسے کی بنیاد پہ رشتہ نہ کرنا, مال کی بنیاد پہ رشتہ نہ کرنا, حسب و نصب کی بنیاد پہ رشتہ نہ کرنا. فرض فر بذات الدین, فرمایا دینداری کی بنیاد پہ رشتہ کرنا. دینداری کی گھر جو آباد ہوں گے رنگ اور شکل سے نہیں, پیسے خاندان سے نہیں, دین گھر آباد ہوں گے دینداری سے, اعمال سے, اخلاق سے. شادی کیا ہو, آسان ہو, سستی ہو, جلدی. یہ جگہ نہ کہیں نکاح پڑھانا ہوا تو وہاں یہ بات کی کہ شریعت کا مزاج کیا ہے, شادی سادی ہو, سستی ہو, آسان ہو, جلدی ہو. تو باپ اور بیٹا نا سامنے بیٹھے ہوئے تھے, نکاح میں شریک تھے. تو بیٹا ابا سے کہنے لگا, ابا آپ نے سنا یہ کہہ رہے ہیں جلدی ہو؟ انہوں نے کہا بیٹا اگلی تین باتیں اور بھی کہی ہیں, سادی ہو, سستی ہو, آسان ہو. اگر یہ تین کام تم مان لو چوتھی میں مان لے تو. دین آسان ہے بھائی, دین خوبصورت زندگی ہے, معاشرہ ٹھیک ہو, لباس. ہاں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ لعنت کرے ان مردوں پر جو عورتوں جیسا لباس پہنے, اللہ لعنت کرے ان عورتوں پر جو مردوں جیسا لباس پہنے. لباس بھی ٹھیک ہو, لباس بھی ٹھیک ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دائیں ہاتھ سے کھاؤ, بائیں ہاتھ سے مت کھاؤ, بائیں سے شیطان کھاتا ہے, بائیں ہاتھ سے مت پیو, بائیں سے شیطان پیتا ہے. پوری زندگی سکھائی, معاشرت ٹھیک ہو, معاملات ٹھیک ہو, معاملات ٹھیک ہو, لین دین صاف ستھرا ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک حرام کا لقمہ ہے 40 دن تک کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی, 40 دن تک کوئی دعا قبول نہیں. بیت اللہ کا غلہ پکڑا ہوا ہے, یا رب یا رب, اللہ فرماتے ہیں دعا کہاں سے قبول کروں, کھانا تو حرام ہے, پینا تو حرام ہے, لباس تو حرام ہے. حرام کمائی کے ساتھ بیت اللہ پہ جاتا ہے اور جا کر کہتا ہے لبیک اللہم لبیک, اوپر سے جواب آتا ہے لا لبیک, کوئی قبول نہیں, تیرا توشہ حرام, تیرا کھانا حرام. ایک صحابی نے عرض کیا حضور مجھے ایسا عمل بتلائیں کہ میں مستجاب الدعوات بن جاؤں, میری ہر دعا قبول ہوا کرے. آپ نے لمبا چوڑا وظیفہ نہیں بتایا, فرمایا اپنی کمائی کو پاکیزہ بنا لو, تمہاری ہر دعا قبول ہوا کرے گی, تمہاری ہر دعا قبول ہوا کرے گی. کمائی کو پاکیزہ بناؤ, کمائی کو پاکیزہ بناؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 باتیں جس کے کاروبار میں ہوں گی اس کا رزق پاکیزہ ہوگا, اس کی کمائی برکت والی ہوگی. جو بات کریں تو سچ بولیں, بات کریں تو. ایک صحابی نے عرض کیا حضور مسلمان بخیل ہو سکتا ہے؟ فرمایا ہو سکتا ہے. حضور مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ فرمایا ہو سکتا ہے. حضور مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے؟ فرمایا نہیں نہیں نہیں, ایمان والا جھوٹ نہیں بولا کرتا. جب ایمان بنے گا جھوٹ نہیں بولے گا. سچ میں نجات ہے, جھوٹ میں ہلاکت ہے. سچ بول کر 10,000 سے 2,000 رہ گئے اسی میں نجات ہے, جھوٹ بول کر 1,000 سے 1,00,000 کما لیا یہ ہلاکت ہے, یہ پریشانی آئے گی. ہاں, جب آدمی جھوٹ بولتا ہے, حدیث میں آتا ہے ایک بدبو پیدا ہوتی ہے جو فرشتے انسان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں 1 میل دور تک بھاگ جاتے ہیں. تو برکت والی کمائی, جو بات کریں تو سچ بولیں, وعدہ کریں تو پورا کریں, وعدہ کریں تو پورا کریں, امانت رکھی جائے تو ادا کریں. سودا بیچیں تو خام خواہ تعریفیں نہ کریں, سودا خریدیں تو خام خواہ عیب نہ نکالیں. کسی کا حق دینا ہے تو ٹال مٹول نہ کریں, کسی سے حق لینا ہے تو اس پر سختی نہ کریں. کہ جس میں یہ 7 باتیں ہوں گی اس کا کاروبار برکت والا بھی ہوگا, پاکیزہ بھی ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 4 باتیں ہیں جس میں ہوں گی یہ پکا منافق ہوگا.
اور جس میں ان چار میں سے ایک ہے اس میں نفاق کی ایک نشانی ہے. بات کرے تو جھوٹ بولے, وعدہ کرے تو پورا نہ کرے, امانت رکھی جائے تو خیانت کرے, جھگڑا ہو جائے تو فوراً گالم گلوچ پہ اتر جائے. جس میں یہ چار باتیں ہیں یہ تو پکا منافق ہے. تبلیغ محنت ہے, ایمان بنے, عبادات زندہ ہوں, اخلاق صحیح ہوں, معاشرت صحیح ہو, معاملات صاف ستھرے ہوں, کسی پہ ظلم نہ ہو, کسی پہ ظلم نہ ہو. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کا زمانہ ہے, قافلہ حج پہ جا رہا ہے, ایک آدمی کا انتقال ہو گیا, قبر کھودی, میت کو اتارنے لگے, اندر اژدہا بیٹھا ہوا ہے, بہت بھگایا, مارنے کی کوشش, نہ مرتے نہ بھاگتے ہیں. دوسری جگہ قبر کھودی, میت کو اتارنے لگے تو اژدہا بیٹھا ہوا ہے, تیسری جگہ اژدہا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس حاضر ہوئے, سارا قصہ سنایا, فرمائیے اس کی زندگی کا کوئی گناہ ہے اور کوئی برا عمل ہے جس کا نتیجہ یہ دنیا میں ظاہر ہو گیا, اب کسی جگہ پر بھی قبر کھودو گے وہاں یہ اژدہا آئے گا, اس کو کیا کرو, اس اژدہے کے ساتھ ہی اس کو دفنا دو. ہاں, اژدہے کے ساتھ دفنایا. جب قافلہ واپس آیا, اس کی بیوی کو قصہ سنایا, اس سے پوچھا تمہارا خاوند کیا کرتا تھا, کہ یہ تاجر تھا غلے کا, گھر میں بوریاں آتی تھی غلے کی, ہر بوری سے کچھ نہ کچھ غلہ نکال کر اس کی جگہ بھوس بھر دیتا تھا, اس کی جگہ بھوس. اس کا نتیجہ ہے, اس کا نتیجہ ہے. فرمایا جو دھوکہ دے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا بازار میں, ایک شخص غلہ فروخت کر رہے ہیں, آپ نے غلے میں ہاتھ ڈالا, اندر سے نکالا تو گیلا تھا, آپ نے دریافت فرمایا یہ کیا کیا, اوپر سوکھا ہے اندر گیلا ہے, جواب دیا حضور بارش ہوئی تھی گیلا ہو گیا. فرمایا گیلے کو اوپر کیوں نہ کیا, اوپر خشک رکھا ہے اندر گیلا ہے, یہ دھوکہ ہے. اور اس موقع پر فرمایا من غش فلیس منا, جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے, جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے. دین زندگیوں میں آ جائے, یہ محنت ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا, پورا عالم ہماری محنت کا میدان ہے, پورا دین زندہ ہو پوری دنیا میں یہ ذمہ داری ہے. یہ دکاندار بعد میں, تجارت بعد میں, زمیندار بعد میں, افسر بعد میں, وزیر بعد میں, ہم مسلمان پہلے ہیں, ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی پہلے ہیں. پہلا کام اسلام کو پھیلانا ہے, دکان چمکے یہ بعد میں, اسلام چمکے یہ پہلے ہوگا, میرا کارخانہ چمکے یہ بعد میں, اسلام چمکے یہ پہلے ہوگا. ہم دکاندار بعد میں ہیں, مسلمان پہلے ہیں, ہماری قوت اور صلاحیت دکان پر بعد میں لگے گی, اسلام کے پھیلانے پر پہلے لگے گی. اسلام چمکے گا تو مسلمان بھی چمکے گا, اسلام کو عزت ملے گی تو مسلمان کو بھی عزت ملے گی, اسلام کی شان و شوکت ہوگی تو مسلمان کی بھی شان و شوکت ہوگی. یہ زندگی امانت ہے, اپنی مرضی پہ نہیں گزارنی, یہ زندگی نعمت ہے, اس کی قدر کریں. یہ جوانی نعمت ہے, یہ صحت نعمت ہے, یہ زندگی نعمت ہے, یہ بال ہے, تو ہر چیز نعمت ہے. فرمایا زندگی کو غنیمت سمجھو موت سے پہلے, جوانی کو غنیمت سمجھو بڑھاپے سے پہلے, فراغت کو غنیمت سمجھو مشغولیت سے پہلے, خوشحالی کو غنیمت سمجھو بدحالی سے پہلے. اور غنیمت سمجھنے کا مطلب کیا ہے, غنیمت سمجھنے کا مطلب کیا ہے, اس کو صحیح مصرف پر لگا لو, صحیح جگہ پر لگا لو. سب سے بہترین مصرف اس زندگی کا, اس جوانی کا, اس صحت کا, اس فراغت کا, اس خوشحالی کا سب سے بہترین مصرف یہ دعوت کا کام ہے, یہ تبلیغ کا کام ہے, یہ انبیاء والا کام ہے, اللہ کے دین کو لے کے دنیا میں پھرنا, اللہ کے پیغام کو لے کے پھرنا. اللہ اپنے نبی سے فرما رہے ہیں بلغ ما انزل الیک من ربک, جو آپ پر آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوا اس کو آگے پہنچائیں, امر ہے, حکم ہے, اللہ کا پیغام آگے پہنچائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو حکم دیا ہے بلغوا عنی ولو آیا, بات کو آگے پہنچاؤ, اگرچہ ایک بات آتی ہو پہنچاؤ, حکم ہے. او بھائی جانے والے ساتھی بھائی, بھائی جانے والوں سے گزارش ہے, بھائی بھائی تشریف رکھے ساتھی بھائی, بھائی یہ درمیان میں سے اٹھ کے جا رہے ہیں, یہ مناسب نہیں ہے بھائی, بڑی پرانی بات ہے. ایک ساتھی کو نا میں رائبل لے کر آیا, بڑی بات تو سنتا تھا لیکن چار بانی لگاتا تھا وہ آتا تھا بیان میں, بس اجتماع میں چار بانی لگاتا تھا. تو میں اس کو لے کر رائبل, مولانا نذر الرحمان صاحب کا بیان ہو رہا تھا, بڑی پرانی بات ہے, تو بڑی دنیا کی بے رغبتی کی بات, بڑی آخرت کی بات,
تو وہ بیٹھا ہوا تھا میرے ساتھ بیان میں، میں نے کہا لگتا ہے بیان کا اثر ہو رہا ہے، اب انشاءاللہ آج گیا یہ چار مہینے کے لیے۔ وہ درمیان میں سے اٹھا، وہ باہر جا کر نا جہاں آج کل مدرسہ ہے نا، ہمارا یہاں پہلے گھاس لگی ہوتی تھی، وہاں جا کر بیٹھ گیا۔ مجھے بڑی حیرانگی ہوئی کہ عجیب بات ہے، اتنی دور سے اس کو لے کر آئے، اب یہ بیان چھوڑ کے وہاں جا کے بیٹھ گیا۔ تو میں جب بیان ختم ہوا تو اس کے پاس گیا کہ بھائی آپ کیوں بیان میں سے اٹھ کر آ گئے، یہاں آ کر بیٹھ گئے، پتہ کیا کہنے لگا؟ کہتا مولوی صاحب بیان کا اثر بہت ہو رہا تھا۔ کہتا مجھے ڈر لگا کہ میں تین چلے کے لیے نہ نکل جاؤں۔ توبہ توبہ توبہ۔ اب شیطان کو خطرہ پڑ جاتا ہے کہ دیکھو یہ جو مجمع آیا ہے کہیں نکل ہی نہ جائے، تو پیشاب سا آ رہا نکل جاؤ، ٹائم ختم ہو رہا نکل جاؤ، مولوی صاحب تو ختم نہیں کر رہے نکل جاؤ۔ یہ شیطانی چکر، اللہ کے بندے اٹھ کے نہیں جانا کسی نے، اٹھ کے کسی نے کوشش کریں گے نا انشاءاللہ۔ ہاں بیان ہے پھر تشکیل ہے بھائی۔ ہاں اب پتہ نہیں کیا بات ہو رہی تھی، میں بھول گیا کیا بات چل رہی تھی۔ ہاں بلغوا عنی ولو آیا، بات کو آگے پہنچاؤ، ہم کے ایک دکان کے لیے نہیں، ایک شہر کے لیے نہیں، ایک ملک کے لیے نہیں، پورا عالم ہماری محنت کا میدان ہے، پورا عالم، پورا دین زندہ ہو، پوری دنیا میں زندہ ہو، چھوٹی سی زندگی، آج ہم زمین کے اوپر ہیں کل سب زمین کے نیچے ہوں گے، آج زمین پر چل رہے پھر زمین میں دفن ہو جائیں گے، آج اپنے اوپر مٹی نہیں پڑنے دیتے پھر منو مٹی تلے دبا دیے جاتے، اور مٹی ڈالنے والے کون ہوتے، کون ہوتے، اپنے، اور عجیب بات بتاؤں ثواب سمجھ کر ڈالتے ہیں، کیا سمجھ کر، ہاں، اور پہلی مٹھی ڈالو قبر پہ تو کیا پڑھو منہا خلقناکم، اور دوسری مٹھی ڈالو تو کیا پڑھو وفیہا نعیدکم، اور تیسری مٹھی ڈالو تو کیا پڑھو ومنہا نخرجکم تارتن اخرى، اسی مٹی سے تو پیدا کیا اور اسی میں لوٹایا جائے گا اور اسی سے پھر اٹھایا جائے گا۔ ایک وقت تھا ہم دنیا میں نہ تھے اور دنیا کا نظام چل رہا تھا، اور ایک وقت آئے گا ہم دنیا میں نہ ہوں گے اور دنیا کا نظام چل رہا ہوگا، دنیا کا نظام چل رہا ہوگا، یہ خواب ہے، موت آئے گی، آنکھ کھل جائے گی، الناس نیام اذا ماتوا انتبہوا، لوگ سو رہے، موت آئے تو آنکھ کھلے گی، فسوف ترى اذا انكشف الغبار افرس تحت رجلك حمار، جب غبار چھٹے گی تو لگ پتہ جائے گا گھوڑے پہ سوار تھے کہ گدھے پر، کولو کا بیل، کولو کا بیل، آنکھوں پر پٹی اور چل رہا ایک گھنٹہ، دو گھنٹے، تین گھنٹے، وہ سمجھتا ہے پتہ نہیں میں کہاں پہنچ گیا، جب آنکھ کھلی تو وہیں کا وہیں۔ ایک آدمی خواب دیکھ رہا ہے، وزیر بنا ہوا ہے، صدر بنا ہوا ہے، بادشاہ بنا ہوا ہے، محل میں بیٹھا ہوا ہے، نوکر چاکر آگے ہیں، او بڑی ٹھاٹ باٹ ہے، جب آنکھ کھولی تو ٹوٹی چارپائی پر، اور ابا کہہ رہے تھے چلو چل کام پہ، چل کام پہ چل، وہ کہتا خواب۔ ایک آدمی خواب میں نا سودا کر رہا ہے، خواب میں کیا کر رہا ہے، سودا، چیز بیچی ہے، خریدنے والے نے کہا میں اس کے 6000 دوں گا، اس نے کہا بھائی میں تو 7000 میں بیچوں گا، انہوں نے کہا نہیں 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 میں تو 6 ہی دوں گا، اور 6000 نکال کے سامنے کر دیے، انہوں نے کہا بھائی میں 7 لوں گا، انہوں نے کہا یار تیری مہربانی یہ 6 لے لے، اور نہیں بھائی میں 7 لوں گا، اور یار یہ 6 ہیں لے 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 لے، اتنے میں آنکھ کھل گئی، نہ 6 نہ 7، نہ 6 نہ 7، آنکھیں بند کر کے کہنے لگا چل 6 ہی دے دے، اب کہاں سے دے دے، وہ خواب تھا ختم، خواب تھا ختم، پتہ نہیں کب موت آئی میرے بھائی۔ قبرستان بھرے پڑے ایسے لوگوں سے جو پتہ کیا کہتے تھے، توبہ کریں گے پھر زندگی بدلیں گے، پھر تبلیغ کا کام کریں گے، پھر چار ماہ لگائیں گے، پھر مسجد کو وقت دیں گے، پھر کام تو یہی ہے مولانا صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں، کرنا یہی ہے، ذرا میں سیٹ ہو جاؤں، ذرا گھر سیٹ ہو جائے، ذرا بچے سیٹ ہو جائیں، ذرا دکان سیٹ ہو جائے، ذرا کاروبار سیٹ ہو جائے، ایک سال، دو سال، تین سال، یہ جملہ زبان پر آتا ہے، پھر خبر آتی کہ فوت ہو گئے، پھر جنازہ ہوا اور قبر میں اتارا، پھر کہا جاتا ہے ان کی کفن کی گریں کھول دو، ان کا چہرہ قبلے کی طرف پھیر دو، اور پھر اوپر سے ایک آواز آتی ہے ہاں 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 یہ سیٹ ہو گئے، ان پر مٹی ڈال دو۔ کہاں جا کے سیٹ ہوئے؟ قبر، قبرستان بھرے پڑے ایسے لوگوں سے جو کہتے تھے میں کون سا مرنے لگا ہوں، اور قبرستان اور جیلیں اور اسپتال بھرے پڑے ایسے لوگوں سے جو کہتے تھے میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میرے پاس ٹائم نہیں ہے۔
کیسی عجیب بات ہے مسجد کے لیے وقت نہیں نماز کے لیے وقت نہیں قرآن کے لیے وقت نہیں دین سیکھنے کے لیے وقت نہیں اللہ کے پیغام کو لے کے پھرنے کے لیے وقت نہیں ہاں جس اللہ نے آنکھیں دی ہیں جس اللہ کے پاس جانا ہے جس اللہ کا سب کچھ دیا ہوا آج اس اللہ کے لیے وقت نہیں ہے ایک آدمی کو کسی کمپنی میں ملازمت مل جائے اور 50 لاکھ روپے تنخواہ ہو اور 6 کروڑ کا گھر ملا ہو 4 کروڑ کی گاڑی ملی ہو وہ آدمی اس کمپنی کے کام میں غفلت بولو بھائی سستی ناغے ہاں اللہ نے ہمیں کتنا بڑا کام دیا یہ تبلیغ کا کام یہ انبیاء والا کام یہ اللہ کے پیغام کو لے کے پھرنا یہ کبھی 4 ماہ کبھی چلا کبھی 3 دن مسجد کو وقت دینا روزانہ مشورہ ہو رہا ہے روزانہ کی گشتیں ہو رہی ملاقاتیں ہو رہی ایک ایک کے پیچھے پھر رہے منت کر رہے خوشامد کر رہے او بھائی اللہ کو راضی کرو بھائی دین پر آ جاؤ بھائی توبہ کر لو بھائی اللہ کے راستے میں نکل لو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں بھائی ہماری ذمہ داری دین کو پھیلانا ہے اور رزق تو مقدر کا ہے نہ زیادہ ہونا ہے نہ کم ہونا ہے نہ زیادہ ہونا ہے نہ کم ہونا ہے حدیث میں آتا ہے جسے موت آدمی کو تلاش کرتی ہے اس کا رزق بھی اسے تلاش کرتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تھوڑے رزق پر اللہ سے راضی ہو جائے گا اللہ بھی تھوڑے عمل پر اس سے راضی ہو جائیں گے بھائی ہم دنیا میں مال کمانے نہیں آئے ہم دکانوں کے لیے نہیں آئے یہ تو ضرورت کی چیزیں ہیں کھانے میں نمک نہ ہو تو ذائقہ نہیں بنتا اور نمک زیادہ ہو جائے تو کڑوا ہو جاتا ہے بھائی یہ دکان دفتر کاروبار اس سے منع نہیں ہے لیکن اسی کا ہو کے رہ جانا صبح سے شام یہی فکر پورا مہینہ یہی فکر پورا سال یہی فکر 2 سے 4 4 سے 8 8 سے 16 تو اسی فکر میں لگے ارے بھائی ہم مسلمان ہیں ہمیں اسلام کو پھیلانا ہے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں اور قیامت تک کوئی نبی نہیں ہے اللہ کے دین کو لے کے دنیا میں پھرنا لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ اس سے بہتر بات کس کی جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے حسین ترین بول حسین ترین کلمات لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا ہر نبی نے دعوت دی یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ اے میری قوم اللہ کی بندگی کرو اس کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے ہر نبی اپنی قوم کو دعوت دے رہے ہیں ہر نبی اپنی قوم سے کیا فرما رہے ہیں انی لکم ناصح امین میں تمہارا خیر خواہ ہوں ہر نبی اپنی قوم سے کیا فرما رہے ہیں وما اسألکم علیہ من اجر میں تم سے کوئی اجر کوئی معاوضہ نہیں چاہتا میرا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے ناگواریاں آ رہی پریشانیاں آ رہی لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں نبی صبر کر رہے ہیں نوح علیہ السلام کو قوم نے کہا تم تو گمراہ ہو تو نوح علیہ السلام غصے میں نہیں آئے کیا فرمایا یا قومی لیس بی ضلالت ولکنی رسول من رب العالمین میری قوم میں گمراہ نہیں میں تو اللہ کا رسول ہوں ہود علیہ السلام اپنی قوم کو دعوت دے رہے ہیں قوم نے کہا تم بے وقوف ہو فرمایا یا قومی لیس بی سفاہت میری قوم میں بے وقوف نہیں میں اللہ کا رسول ہوں میں اللہ کا پیغام تمہیں پہنچا رہا ہوں میں تمہارا خیر خواہ ہوں میں تم سے کوئی معاوضہ نہیں چاہتا ہوں یہ کام ہے تبلیغ کا اللہ کے پیغام کو لے کے پھرنا لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا سب سے توبہ کروانا ہزار گناہ ہیں لاکھ گناہ ہیں کروڑ گناہ ہیں ارب گناہ ہیں کھرب گناہ ہیں اللہ فرماتے ہیں آدم کے بیٹے اگر تیرے گناہ زمین سے اٹھتے آسمان کی چھت کو جا لگے اتنے گناہ کر کے تو میرے سے معافی مانگے گا تو اللہ فرماتے ہیں میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا شیطان دشمن ہے دین سے دور رکھتا ہے مسجد سے اعمال سے شیطان نے اللہ سے کہا کہ اللہ تیری عزت کی قسم جب تک تیرے بندوں کے جسم میں روح موجود ہے میں انہیں گمراہ کرتا ہی رہوں گا اللہ نے 3 قسموں کے ساتھ جواب دیا فرمایا میری عزت کی قسم میرے جلال کی قسم میرے بلند مرتبہ ہونے کی قسم یہ جب تک میرے سے معافی مانگتے رہیں گے میں بھی انہیں معاف کرتا ہی رہوں گا یہ گشتیں یہ مشورہ یہ 4 ماہ یہ چلا یہ سروزہ یہ سال یہ 7 ماہ یہ اللہ کے پیغام کو لے کے پھرنا روزانہ کے مشورے ہو رہے ہیں یہ گشتیں ہو رہی کبھی جماعتیں آ رہی اس کی نصرت ہو رہی کبھی اجتماع آ رہا ہے اس کی محنت ہو رہی ہے کبھی کیا ہے اتنے تقاضے ہیں اس کے پیچھے کتنوں کی توبہ چھپی ہے کتنوں کی ہدایت چھپی ہے کتنوں کی زندگی کا بدلنا چھپا ہے کتنوں کا جہنم سے بچنا چھپا ہوا ہے بات کو سمجھیں بھائی اجتماع میں آنا سر آنکھوں پر
اجتماع میں آنا سر آنکھوں پر اجتماع میں نہ آتے تو کیا کر لیتے اجتماع کس لیے ہماری زندگی بدلے ہماری سوچ بدلے ہمارے شوق بدلے ہمارے شوق بدلے اپنی حیثیت کو پہچانے اپنی ذمہ داری کو پہچانے اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانے ہمارا کام اللہ کے پیغام کو لے کے پھرنا ہے گاؤں گاؤں بستی بستی جانا ہے گھر گھر اللہ کے پیغام کو پہنچانا ہے اے دنیا کے انسانوں کس کو راضی کر لو اللہ کو راضی کر لو سب سے توبہ کروانا حضرت عمر رضوان کے زمانے میں ایک آدمی آیا کرتا تھا شام کے علاقے کا نظر نہیں آیا کئی دن ساتھیوں سے پوچھا وہ فلاں آدمی نظر نہیں آتا ساتھیوں نے بتایا کہ جی وہ تو راستے سے بھٹک گیا غلط کاموں میں پڑ گیا شراب تک کا عادی ہو گیا تو یہ نہیں فرمایا کہ جائے جہنم میں دباؤ نہیں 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 فوراً قاصد کو بلایا خط لکھا یہ خط ہے عمر کی طرف سے فلاں کے نام میں تعریف کرتا ہوں اللہ کی وہ کون ہے اس کی وہ یہ آیت لکھ دی غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا هو الیہ المصیر والسلام علیہ قاصد کو فرمایا جاؤ مدینے سے شام اور اس کو تلاش کرنا اور اسی کے ہاتھ میں دینا اور جب نشہ اتر جائے پھر دینا قاصد چلا ہے مدینہ سے شام ایک آدمی کی خاطر تلاش کیا جب نشہ اترا اس کے ہاتھ میں خط دیا حضرت عمر نے تمہارے نام لکھا ہے اس نے کھولا اور پڑھا خط ہے عمر کی طرف سے تمہارے نام میں تعریف کرتا ہوں اللہ کی کون غافر الذنب گناہوں کو معاف کرنے والا قابل التوب توبہ قبول کرنے والا شدید العقاب بڑی سخت پکڑ والا ذی الطول بڑی طاقت قدرت والا لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں الیہ المصیر جانا تو اسی کے پاس ہے اس نے پھر پڑھا غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا ہو الیہ المصیر پھر پڑا اور پھر پڑا اور پھر آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگا حضرت عمر نے مجھے اس آیت میں اللہ سے امید دلائی ہے اگر تو معافی مانگے گا وہ معاف کرنے والا ہے توبہ کرے گا وہ قبول کرنے والا ہے ڈرایا بھی ہے اگر توبہ نہیں کرتا اس کی پکڑ بڑی سخت ہے اور جانا تو اسی کے پاس ہے اور اس نے پکی سچی توبہ کر لی قاصد نے آ کر کارگزاری سنائی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہاں یہ باتیں سننے کی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب تمہیں پتہ لگے اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں کہ راستے سے بھٹک گیا ہے اس کو سیدھے راستے پر لانے کی کوشش کرو اس کے خلاف شیطان کے مددگار مت بنو یعنی تانے مت مارو اور اس کو امیدیں دلاؤ اس کو امید دلاؤ اس کو امید دلاؤ اور فرمایا اس کے لیے دعا کرو بھائی یہ تبلیغ ہے یہ کام ہے یہ ذمہ داری ہے یہ زندگی کا مقصد ہے یہ تو ابتدا ہے کہ چار ماہ لگاؤ بھائی چلا لگاؤ بھائی تین دن لگاؤ یہ تو ابتدا ہے اجتماع اس لیے ہے اجتماع اس لیے بیانات اس لیے ہم اپنی حیثیت کو پہچان لیں یہ کہنا سننا کرنے کے لیے یہ کہنا سننا کرنے کے لیے صرف کہنا فارغ صرف سن کے فارغ ہمارے حاجی مشتاق سر رحمۃ اللہ تھے رائے میں نا یہ جو ان کا بیان تھا میں ترجمہ کر رہا تھا تو فرمانے لگے آج کہنے والا کہہ کے فارغ سننے والا سن کے فارغ اس کی مثال دیا کرتے تھے کہ صبح خامن جا رہا بیوی سے کہا بیوی نے کہا پتی لے کر آنی بہت اچھا آٹا بھی لے کر آنا کہ بہت اچھا چاول بھی لے کر آنا کہ بہت اچھا گھی بھی ختم ہو رہا ہے وہ بھی لیتے آنا کہ بہت اچھا وہ بولتی جا رہی وہ سنتا جا رہا شام کو آیا تو خالی ہاتھ بیوی نے کہا میں نے تجھے یہ کہا یہ کہا یہ کہا اس کا کیا بنا اس نے کہا تجھے کہنے کا ثواب مجھے سننے کا ثواب ایک ساتھی نا اجتماع سے واپس جا رہا تھا رائیونڈ کے اجتماع سے بڑی پرانی بات تو میں نے اسے کہا کہ ماشاءاللہ تین دن رہے بیانات سنے باتیں سنی اب جا کے کیا کرو گے اب جا کے کیا کرو گے کہتا اگلے سال اجتماع پہ پھر آؤں گا تو ہاں ایک ساتھی سے میں نے پوچھا چار ماہ کب لگے کہ میرے تو نہیں لگے اجتماع میں تھا چلا تو لگا ہوگا کہ نہیں نہیں چلا بھی نہیں لگا اچھا سروزے تو لگتے ہوں گے نانا نانا میرا تو سروزہ بھی کبھی نہیں لگا ارے بھائی آپ اجتماع میں پہلی دفعہ آئے ہو کہتا نہیں میں تو 20 سال سے آ رہا ہوں ارے ہاں نہ آتا تو ہم کیا کر لیتے یہاں آنا بھی مبارک
یہاں آنا بھی مبارک اور یہ اجتماع کا ہونا مبارک یہ اللہ کی نعمت یہ اجتماع کے نام پر مجمع اللہ کے نام پر مجمع یہ اللہ کی بات ہو رہی یہ اللہ کے لئے جمع ہیں اللہ کی بات کان میں پڑ رہی خیر کی بات کان میں پڑے یہ نعمت ہے خیر کی بات کان میں پڑے یہاں کوئی اپنی طاقت سے نہیں آتا اپنے زور سے نہیں آتا یہاں جو بھی آتا ہے اللہ کے فضل سے آتا ہے اللہ کے کرم سے آتا ہے یہ اللہ کی نعمت ہے اللہ جس سے خیر کا ارادہ فرماتے ہیں اللہ جس سے خیر کا ارادہ فرماتے ہیں اللہ اسے خیر کی باتیں سناتے ہیں خیر کی باتیں کان میں ڈالتے ہیں اللہ کرے کہ یہ اجتماع یہ ذریعہ بنے کہ جتنا یہ مجمع آیا ہے یہ اپنی زندگی کے مقصد کو بدل لے سوچ کو بدل لے شوق کو بدل لے یہ جماعتیں اللہ کے راستے میں نکلیں سال کی سات ماہ کی چار ماہ کی چلے کی تین دن مسجدیں آباد ہو جائیں گھروں میں اعمال زندہ ہو جائیں فجر پہ مسجدیں بھر جائیں اذان پہ بازار بند ہو جائیں اذان پہ دکانیں بند ہو جائیں گھروں میں نماز کی فضا بن جائے قرآن کی فضا بن جائے ذکر کی فضا بن جائے دعاؤں کی فضا بن جائے اللہ سے مانگنے کی فضا بن جائے گھروں سے پریشانیاں ختم ہوں گی مصیبتیں ختم ہوں گی چلہ کی جماعتیں بن رہی ہوں سروزے کی جماعتیں بن رہی ہوں چار ماہ کی جماعتیں بن رہی ہوں روزانہ کے مشورہ ہو رہا ہو روزانہ کی ملاقاتیں ہو رہی ہوں گھر گھر جا رہے ہوں اللہ کا پیغام پہنچا رہے ہوں لوگوں سے توبہ کروا رہے ہوں لوگوں سے توبہ کروا رہے ہوں یہ وہ محنت ہے جس سے دین زندگیوں میں آئے گا پھر مالدار سخی بنیں گے پھر غریب خوددار بنیں گے پھر تاجر سچے دیانتدار بنیں گے پھر افسر امانتدار بنیں گے پھر حکمران عدل کرنے والے بنیں گے پھر حیا زندہ ہوگی پھر عدل زندہ ہوگا پھر سچ زندہ ہوگا پھر امن ہی امن ہوگا محبتیں ہی محبتیں ہوں گی اور جب مسلمانوں کی زندگی میں دین آئے گا تو غیروں کے لیے اسلام کا دروازہ کھلے گا ملکوں کے ملک اسلام میں آئیں گے قوموں کی قومیں اسلام میں آئیں گی فوج در فوج اسلام میں داخل ہوں گے جب پھول لگ جائیں گے جب باغ میں پھول لگ جائیں گے شہد کی مکھیاں اڑ اڑ کے آئیں گی اڑ اڑ کے آئیں گی اور پھولوں پہ بیٹھیں گی جب دین مسلمانوں کی زندگی میں آ جائے گا مسلمانوں کی زندگی میں آئے گا غیروں کے لیے اسلام کا دروازہ کھلے گا ملکوں کے ملک اسلام میں آئیں گے پھول ہی پلاسٹک کے ہوں تو بکھیوں کو پکڑ کے بلاؤ تو بھاگ جائیں گے جب اسلام مسلمانوں میں نہیں ہے مسلمانوں کی زندگی میں نہیں ہے پھر غیروں کے لیے اسلام کا دروازہ نہیں کھلے گا تبلیغ محنت ہے مسلمان اسلام پر آ جائے غیروں کے لیے اسلام کا دروازہ کھل جائے یہ چھوٹی سی زندگی ہے جب دین زندگی میں آئے پھر دنیا بھی آسان پھر موت آسان کلمہ پڑھتے ہوئے گئے نماز پڑھتے ہوئے گئے قرآن پڑھتے ہوئے گئے اکلمہ پڑھتے ہوئے گئے پھر قبر جنت کا باغ بھرے گی جنت کے بستر کھولے جائیں گے جنت کی کھڑکیاں کھولی جائیں گی جنت کے بستر بچھائے جائیں گے پھر قبر پھر اس کے بعد قیامت کا دن 50,000 سال کا دن ہے اور پل صراط ہے ہوا کی رفتار سے جائے گا بجلی کی رفتار سے جائے گا گھوڑے کی رفتار سے جائے گا بعد پل صراط پر آئیں گے تو جہنم کی آگ چیخ کر بولے گی کہ مومن جلدی پار ہو جا تیرے ایمان کے نور نے میرے شولوں کو ٹڈا کر دیا ہاں قیامت کا دن 50,000 سال کا دن ایسا لگے گا جسے 2 رکعت پڑی ہیں اور 50,000 سال کا دن گزر جائے گا پھر جنت کا فیصلہ ہوگا جہاں دودھ کی نہریں واہ واہ جہاں شہد کی نہریں جہاں شراب کی نہریں جہاں پانی کی نہریں جہاں 4 اعلانات ہوں گے زندہ رہو گے موت نہیں جوان رہو گے بڑھاپا نہیں خوش رہو گے کبھی غم نہیں تندرست رہو گے کبھی بیماری نہیں وہاں دوستوں سے ملاقاتیں وہاں رشتے داروں سے ملاقاتیں اور اس سے بڑھ کر جنت میں صحابہ سے ملاقاتیں انبیاء سے ملاقاتیں ہوں گی اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوگی اور سب سے بڑھ کر جنت میں اللہ کا دیدار ہوگا واہ واہ کیا مزے کی زندگی زندہ رہو گے کبھی موت نہیں جوان رہو گے کبھی بڑھاپا نہیں خوش رہو گے کبھی غم نہیں تندرست رہو گے کبھی بیماری نہیں ہزاروں سال گزر گئے بڑھاپا نہیں لاکھوں سال گزر گئے کوئی بیماری نہیں کروڑوں سال گزر گئے کوئی پریشانی نہیں خربوں صدیاں گزر گئیں کبھی موت نہیں کبھی موت نہیں واہ جی واہ واہ جی واہ فرشتے آئیں گے آپس میں ملیں گے سلامن سلاما السلام علیکم السلام علیکم ونزعنا ما فی صدورهم من غل دلوں میں جو کھوٹ ہے سب صاف ہو جائے گا ایک دوسرے سے ملیں گے محبت سے ایک دوسرے کو سلام فرشتے آئیں گے سلام علیکم بما صبرتم دنیا میں بڑا صبر کیا خواہشات سے رکے رہے اپنی ضرورت تک پوری نہ ہوئی برداشت کیا آج فرشتوں کا سلام ہے اور اس سے بڑھ کر سلام قولا من رب الرحیم اللہ کی طرف سے جنتیوں کو سلام آئے گا دوستوں سے ملاقاتیں رشتہ داروں سے ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کی زیارت اللہ کا دیدار اللہ فرمائیں گے
یا اہل الجنہ اے جنتیو وہ اس کریں گے لبیک ہم حاضر اللہ رمائیں گے حل رضیتم اور راضی ہو گئے اتنا کچھ دیا راضی ہو گئے کہ اللہ بھی راضی نہ ہو تو کب ہو تو نے وہ دیا جو کسی کو نہ دیا رمائیں گے جو دیا اس سے بہتر دوں کہ اللہ وہ کیا ہے چہرے چمک گئے جہنم سے بچ گئے جنت میں اب کیا باقی رہا فرمائے احلو علیکم رضوانی فلا اسقط علیکم بعده ابدا میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تم سے راضی ہو گیا آج کے بعد کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا واہ سارے انسان اکٹھے ہوں گے سارے انبیاء صحابہ اولیاء سارا خاندان رشتہ دار اساتذہ آدم علیہ السلام سے لے کر آج اور آج سے قیامت تک کے سارے انسان اور فرشتہ نام لے کر کہے گا فلاں جو فلاں کا بیٹا ہے آج کامیاب ہو گیا ایسی کامیابی ہے اس کے بعد کوئی ناکامی نہیں یہ چھوٹی سی زندگی ہے بھائی اپنے کام کو پہچانے صحابہ کی سمجھ میں آئی نکلے اللہ کے پیغام کو لے کر پھرے اللہ کے پیغام کو لے کر گھروں کو چھوڑا بچوں کو چھوڑا بیویوں کو چھوڑا کاروبار کو چھوڑا مکہ چھوڑا مدینہ چھوڑا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز اور حضور کی صحبت اس کو بھی چھوڑا اور جا رہے اللہ کے پیغام کو لے کر آپ نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو روانہ فرمایا تو آخر میں فرمایا کہ معاذ عسى ان لا تلقاني بعد عامي هذا ولعلك تمر بمسجدي هذا وقبري معاذ واپس آؤ گے میری قبر پہ گزر ہوگا یہ آخری ملاقات لگتی ہے فبقى معاذ جشان لفراق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ رضی اللہ عنہ پھوٹ پھوٹ کے رو پڑے آپ کی جدائی پر یہ نہیں کہا حضور میں نہیں جاتا کسی اور کو بھیجیں جب پھوٹ کے روئے آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے چہرہ مدینے کی طرف پھیرا فرمایا کہ معاذ میرا قرب چاہتے ہو تو سنو میرا قرب تو تقوی پر ملے گا کوئی بھی ہو اور کہیں کبھی رہنے والا جانا تو ہے بھائی کام کرتے ہوئے جائیں کام کرتے ہوئے جائیں اللہ نے ہمیں ایسا کام دیا ہم کچھ نہیں ہیں یہ کام اونچا ہے حائصہ فرمایا کرتے تھے جو اس تبلیغ کے کام کو اپنا کام بنائے گا اور تبلیغ کے کام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نہج پہ کرے گا اللہ اسے ہدایت کا سورج بنائیں گے جدھر جائے گا خیریں پھیلیں گی شر ختم ہوگا اللہ نے ہمیں ایسا کام دیا ہے طوبی لعبد جعلہ اللہ مفتاحا للخیر ومغلاقا للشر مبارک ہو شخص کو جس کو اللہ نے خیر کی چابی اور شر کا تالا بنا دیا ہو یہ کام ایسا ہے ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں دل تو اللہ کے ہاتھ میں جذبہ ہو اللہ کا دین زندہ ہو عزم ہو مجھے اس محنت کو کرنا ہے اور ندامت ہو آج تک اس کام کو نہ کیا پکیہ زندگی کے بارے میں عزم ہو جتنا کر سکتے ہیں کریں کریں زور لگائیں آگے بڑھیں کام نہیں ختم ہوتے آدمی ختم ہو جاتا ہے آپ یہاں پر آئے ہیں بیانات ہو رہے ہیں اللہ رسول کی بات ہو رہی جذبہ بن رہا آپ یہاں کسی سے پوچھیں میں چارمہ لگاؤں کہ ہاں میں چلہ لگاؤں کہ ہاں میں سال لگاؤں کہ ہاں میں ساتمہ لگاؤں کہ ہاں آپ گھر چلے جاؤ وہاں جا کے پوچھو میں چارمہ لگاؤں کہ نہ میں چلہ لگاؤں کہ نہ میں سال لگاؤں کہ نہ جو ہاں ہاں کے ماحول میں ہاں نہ کرے وہ نہ نہ کے ماحول میں ہاں کہاں سے کرے گا ہاں غبارہ ہے اس میں ہوا بھرو غبارہ پھول جاتا ہے سوئی لگی تو ٹھوس ایمان بنتا ہے جب اللہ کی بات ہوتی ہے آخرت کی بات ہوتی ہے قرآن حدیث کی بات ہوتی ہے اس میں اثر ہے ایمان بنتا ہے یقین بنتا ہے جذبہ پیدا ہوتا ہے دین پر چلنا ہے دین کو پھیلانا ہے یہی تو اصل کام ہے اب تشکیل کا وقت آتا ہے تو شیطان آ کر غبارے کو سوئی مارتا ہے پھوس ہو جاتا ہے کیا جب تشکیل شروع ہوتی ہے شیطان پتہ کیا کہتا ہے یہ مولانا صاحب کی باتیں تو بہت اچھی ہیں لیکن ان کو میری مجبوریوں کا پتہ نہیں ہے انہیں کیا پتہ میری کیا مجبوری ہے میرے کیا مسائل ہیں میری کیا مصروفیات ہیں سچی بات ہے یہ جتنا مجمع آیا ہے بڑا قابل قدر ہے یہ اللہ ہی لے کر آیا ہے نیت کر لیں کہ یہ کام کرنا ہے انشاءاللہ نیت زبان سے نہیں ہوتی نیت دل سے ہوتی ہے دل سے نیت کریں یہ اونچا کام ہے یہ انبیاء والا کام آج تک ہم نے یہ کام نہیں کیا ہمیں ندامت ہو
کہاں صلاحیت لگا دی 40 سال 50 سال دکان پہ دفتر پہ کاروبار پہ مال کمانے پہ خواہشات پوری کرنے پہ عہدے لینے پر ندامت ہو استغفار ہو بقیہ زندگی کے بارے میں عزم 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 قرآن حفظ کرنے کی نیت سے شروع کیا ابھی آدھا سپارہ حفظ نہیں ہوا اللہ قیامت کے دن اس کو حفظوں میں اٹھائیں گے حج کی نیت سے چلا ابھی راستے میں تاکہ موت آ گئی اللہ قیامت کے دن اس کو حاجیوں میں اٹھائیں گے ہم نیت کر لیں بھائی کہ بقیہ جو زندگی ہے اس کو دین کی محنت پر لگائیں گے انشاءاللہ ہاں اللہ سے مانگیں اللہ ہمیں اس کام کی توفیق عطا فرما اللہ ہمیں اس کام کے لیے قبول فرما اللہ یہ کام کرنا ہمارے لیے آسان فرما اللہ ہمیں اس کام پر استقامت نصیب فرما اللہ ہماری رہنمائی فرما اللہ ہمیں نفس کے شر سے بچا شیطان کے شر سے بچا لوگوں کے شر اللہ سے مانگیں تین طرح سے کام چلتے ہیں زور طاقت زر پیسہ زاری منت خوش آمد تبلیغ کا کام دین کا کام نہ زور سے چلے نہ زر سے چلے یہ تو زاری سے چلے زور زر تو ہر ایک کے پاس نہیں زاری تو سب کے پاس ہے دن میں لوگوں کی منت خوش آمد اور رات کو کس کی منت خوش آمد اللہ کی اپنی حاجتیں کس کے سامنے رکھیں اپنے مسائل کس کے سامنے رکھیں اپنی پریشانیاں کس کے سامنے رکھیں ایک اللہ کی ذات ہے جس سے مانگو تو خوش ہوتا ہے نہ مانگو تو ناراض ہوتا ہے اللہ کو پسند ہے کہ اللہ سے مانگا جائے لمبی دعائیں ہوں آدھا گھنٹہ دعا مانگیں کبھی کبھی پونا گھنٹہ چلو کبھی کبھی ایک گھنٹہ چلو کبھی مہینے دو مہینے دو گھنٹہ اللہ سے مانگیں اللہ سے مانگیں ہائے سے فرمایا کرتے تھے دعا کی قبولیت کی علامت یہ ہے دعا کی قبولیت کی علامت یہ ہے کہ دعا ختم کرنے کو جی نہ چاہے دعا ختم کرنے کو ہاں اللہ سے مانگیں اللہ خوش ہوتے ہیں حدیث میں آتا ہے دعا میں تکرار کرو اور بار بار دہراؤ کیا یا ذل جلالی والاکرام یا ذل جلالی والاکرام کو 50 دفعہ کو 100 دفعہ ہاں اس لیے بھائی جو کمی کوتاہی اس پر معافی مانگ لیں اس اجتماع اللہ کرے کہ یہ جو اجتماع ہے پورے کراچی میں دین کے زندہ ہونے کا ذریعہ بن جائے مسجدوں کے آباد ہونے کا ذریعہ بن جائے نقہ جماعتوں کے نکلنے کا ذریعہ بن جائے نمازوں کے زندہ ہونے کا ذریعہ بن جائے گھروں میں اعمال زندہ ہونے کا ذریعہ بن جائے یہ جتنا مجمع آیا ہے یہ سارا مجمع اللہ کرے دین کے راستے اللہ کے راستے میں پھرنے والا بن جائے گھروں میں چین نہ پڑے پھر اللہ کے پیغام کو لے کر گاؤں گاؤں بستی بستی گھر گھر اللہ کے پیغام اے دنیا کے انسانوں کس کو راضی کر لو واہ واہ بڑا خوبصورت پیغام ہے اے دنیا کے انسانوں کام بنانے والا کون ہے اللہ کس کو ساتھ لے لو اللہ کو ساتھ لے لو یہ اتنا اونچا کام تبلیغ میں تو بھائی منت ہے خوشامد ہے اس سائل کی طرح کی ندا ہے جو آواز دیتا ہے جو دے اس کا بھی بھلا جو نہ دے اس کا بھی اعلیٰ درجہ نقد ہے اعلیٰ درجہ نقد ہے کتنے پچھلے سال اجتماع میں بھی آئے ہوں گے اور ارادہ کیا ہوگا ابھی تک نہ نکل سکے نکلیں اللہ کے راستے میں پھریں اللہ کے راستے میں جتنا کر سکتے ہیں کریں زور لگائیں تو سب تیار ہیں نا انشاءاللہ بھائی اب کیا کرنا چاہیے بھائی کیا کرنا چاہیے بھائی لوہا گرم ہے تو کیا کرو کیا کرو کیا کرو چوٹ لگو باہر جائیں گے لوہا ٹھنڈا ابھی ہمت کریں یہ بجوا جو آیا ہے یہ بجوا اللہ کی بات سنی ہے اتنی محنت ہوئی ہے اتنے مہینوں سے زور لگا ہے اب یہ بجوا آیا ہے اللہ کی بات سنی ہے گزارش ہے ہماری تو بھائی ہماری تو منت ہے خوش آمد ہے نقد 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 اللہ کے راستے میں چار ماہ کھڑے ہو ہمت کرے بھائی کھڑے ہو جائیں بھائی کھڑے ہو جائیں نقد چار ماہ کھڑے ہو جائیں ہمت کریں بھائی سب سے گزارش ہے بھائی ماشاءاللہ اللہ سب کو قبول فرمائے بھائی اللہ سب کو استقامت نصیب فرمائے بھائی سب کے لیے نکلنا آسان فرمائے بھائی سب کی رکاوٹوں کو دور فرمائے بھائی سب کی زندگی میں جان مال وقت میں برکت عطا فرمائے بھائی اللہ سب کو خیروں کے پھیلنے کا ذریعہ بنائے شر کے ختم ہونے کا ذریعہ بنائے www.thisquran.com